अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग, आदाब, अर्ज़। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं अशफाक इसहाक सत्ती। और बड़ा एक हम देख रहे हैं कि गुज़िश्ता कुछ दिनों से काफ़ी डिस्टर्बिंग न्यूज़ सामने आ रही हैं, और ऐसे में जो अभी रात गए ख़बर सामने आई उसने ज़ाहिर है कि सबको हिला के रख दिया, और तवक्को नहीं की जा रही थी कि इस तरह का भी हुकूमत की जानिब से फैसला लिया जाएगा। AMI न्यूज़ पे हम तमाम तर पार्टीज़ को एक प्लेटफॉर्म देते हैं कि वो आएँ और जो अपनी राय है, जो भी अपनी स्टेटमेंट है, जो भी अपनी नैरेटिव है, वो हमारे साथ शेयर करें। लेकिन अगर किसी ने कोई बयान दिया तो इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है कि जिस भी पॉलिटिकल पार्टी के पॉलिटिकल वर्कर ने वो बयान दिया हो तो वो ARY ने दिया हो। वो उनका बयान था, वो आए। शहबाज गिल साहब का एक इंटरव्यू हमने देखा, स्पेसिफिकली बी पर था, उसमें उन्होंने जो भी ज़बान थी, जो भी उनकी ज़बान थी, जो भी उनकी बातचीत थी, वो उनकी अपनी राय थी, वो उनका अपना ओपिनियन था। चैनल हैज़ गॉट नथिंग टू डू विद इट। लेकिन उसके बावजूद हमने देखा कि चैनल के खिलाफ एक्शन लिया गया। पूरे पाकिस्तान में इस वक्त ARY न्यूज़ की बंदिश है, ARY न्यूज़ की ने बैन किया हुआ है। और ना सिर्फ ये, बल्कि कल रात जो हुआ वो बहुत काबिल मजम्मत है, क्योंकि कल रात ARY न्यूज़ के नेटवर्क के हेड अम्माद यूसुफ के घर 3 बजे छापा मारा गया। 15 से 20 पुलिस एहलकार उनके घर कूद के गए, दरवाज़ा तोड़ा, घर में ख़वातीन मौजूद थी, और इस बात को बिल्कुल मलूज़े खातिर नहीं रखा गया कि अगर आप कहीं जा रहे हैं तो सर्च वारंट लेके जाएं, FIR लेके जाएं। ऐसा कुछ भी नहीं था, और घर में ख़वातीन मौजूद थी। इस चीज़ को भी नहीं देखा गया कि क्या आपके साथ क्या कोई खातून एहलकार भी हैं, जो कि मैंडेटरी होता है, चादर और चार दीवारी का तक़द्दुस पामाल। अच्छा, जिस वक्त ये मुबैना गिरफ्तारी अमल में लाई गई, उससे पहले सिर्फ 1 घंटा पहले बताया जाता है कि FIR काटी गई, और उसके बाद जिस तरीके से ये अफराद वहाँ पर पहुँचे और जाके उन्होंने ना सिर्फ ये कि धावा बोला, लाइसेंस्ड असलहा भी वहाँ से उनसे छीना गया। उसके बाद दरवाजे तोड़कर अंदर दाखिल हुए, घर की चेकिंग की गई, ड्रॉर्स खोली गई सती, और ख़वातीन के भी जो पर्स हैं वो खोले गए। वहाँ पे आप देखें कि जो भाभी वहाँ पर मौजूद थी, उनकी वाइफ वहाँ पर मौजूद थी, उनकी बच्चे वहाँ पर मौजूद थे, तो बच्चे निहायत ही खौफ में से मुब्तला हैं। उनके सामने क्या आपके लिए एक टेरराइजिंग एक किस्म की साइट होगी कि आपके अहले खाना को इस तरीके से ज़दोकोब किया जाए और एक मेंटल ट्रॉमा का उनको शिकार किया जाए आपकी आंखों के सामने, फिर उसके बाद आपको उठा के भाई आप कोई आईनी कदम उठा रहे हैं, आप आए, घर की बेल बजाएं, ठीक है। हमने देखा कि उसके बाद आप गए तो जो वहाँ पे CCTV जो सर्विलेंस कैमरास वहाँ पे मौजूद हैं, आपने उसके रुख जो हैं वो मोड़ दिए। आपके साथ मनाज़र हम शेयर करते हैं। फिर आप रात के 3 बजे आ रहे हैं, बजाय कि आप बेल दें, आप घर के अंदर कूद के गए। कूद के अंदर गए, ना सिर्फ ये बल्कि फिर आपने वहां जाके दरवाज़ा तोड़ा, और दरवाज़ा जब तोड़ा गया तो वो ऐसा टाइम है कि उनकी अहलिया बताती हैं कि उस वक्त हम तमाम तो लोग खौफ में मुब्तला हो गई। दरवाज़ा तोड़ के अंदर एंटर हुए, और बच्चों के सामने अम्माद यूसुफ साहब को वहां पे अरेस्ट से लेके अरेस्ट करने के लिए तो मेरे ख्याल से यू नीड टू हैव द, मतलब आप सर्च वारंट तो दें, ये तो अबडक्शन में बात आ जाती है। वारंट दें, सारी चीज़ें आपके पास एक कानूनी तकाजे पूरे करें, आप कानूनी लिहाज से जो ज़ाब्ते उनको फॉलो करते हुए आए हैं, तो इसमें ज़रूरी है कि आप इस तरीके के ज़ाब्ते को पूरा करें, क्योंकि वजह यह है कि ये चीज़ें जो हैं वो आगे आपको प्रूव भी करनी होंगी। दूसरी बात यह है कि आप अगर कुछ गलत नहीं कर रहे थे तो जब आप अंदर दाखिल हुए तो उसके बाद CCTV कैमरे जो हैं उनका रुख आपने क्यों मोड़ा? अगर आप कुछ गलत नहीं कर रहे थे तो आप CCTV कैमरों की जो फुटेज है वो साथ क्यों ले गए? ये चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके जवाब देने होंगे। अच्छा, जो FIR आप देखें कि जो अचानक दर्ज की गई, उसमें सलमान इकबाल साहब का नाम है, अरशद शरीफ उनका नाम दिया गया है, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद खावर घुमन, और इसके साथ साथ अरशद साहब के जो प्रोड्यूसर है अदील राजा, उनका नाम भी इसमें शामिल है। और ये मेमनगोट थाने के SHO की मुद्दत में दर्ज है ये FIR, और इसमें बगावत और साजिश जैसे संगीन इल्ज़ामात आए किए गए। अब देखिए साथी, एग्जैक्टली उनकी अरेस्ट से, मतलब मैं अरेस्ट इसको फिर नहीं बोलूंगी, इस चीज़ को एब्डक्शन कहेंगे, इसको एब्डक्शन कहेंगे, बिकॉज एब्डक्शन इज़ द राइट वर्ड फॉर दिस। आप एग्जैक्टली 1 घंटा पहले आप जाके FIR कटवाते हैं, वो भी मेमनगोट के थाने में, और जब इनको वहाँ से एब्डक्ट किया गया है तो बहुत देर तो ये देखते हैं कि एग्जैक्टली कौन से थाने में लेके गए। ठीक है, अगर गिरफ्तार करके लेके गए, और अगर आपको किसी भी किस्म की इंटेरोगेशन के लिए बुलाना था, यू कुड हैव कॉल्ड, आप बुला सकते थे, आप ऑफिस से बात कर लेते, आप उनको बुला सकते, क्योंकि अगर इस तरह की आपने इतनी संगीन दिफात आपने उसमें शामिल किया और आपने बात करनी है तो आप बुला लेते। अच्छा, खैर कामिल आरिफ हमारे साथ, हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं जो कि कल रात से तमाम सूरत हाल को देख भी रहे हैं। कामिल ये बताएगा कि इस वक्त क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है, क्योंकि हमने देखा है कि जो CCTV की जो फुटेज है वो तो नहीं ऑब्टेन कर सके क्योंकि हमने कैमरास मोड़ दिए थे, लेकिन आपने आज सुबह की बीपर में बताया है कि आगे इनके घर के आगे कुछ और कैमरास भी लगे हैं, हो सकता है उनकी वीडियो से मदद ली जा सके।
جی بالکل، وہ ویڈیو ہمارے پاس حاصل آ گئی، لیکن اس سے پہلے ابھی میں آپ کو ایک بڑی ڈیولپمنٹ دینے جا رہا ہوں۔ پولیس حکام کی طرف سے عماد یوسف صاحب کی گرفتاری باقاعدہ طور کے اوپر ظاہر کرنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ میری ابھی ایک سینئر افسر سے بات ہوئی، انہوں نے کہا ہے کہ عماد یوسف صاحب کو باقاعدہ طور کے اوپر جو میمن کوٹ میں مقدمہ درج ہوا ہے اس کیس میں گرفتار کر لیا گیا ہے، اور یہ کافی دیر بعد ہم رات 2:30 بجے سے لے کے آنورڈ اب تک انتظار کر رہے تھے کہ ان کی گرفتاری کی تصدیق کی جائے، اور اب یہ تصدیق ہو گئی ہے کہ عماد یوسف صاحب کو میمن کوٹ تھانے میں جو مقدمہ ہے، جو ہیڈ آف نیوز ہیں ARY کے، ان کو باقاعدہ طور کے اوپر گرفتار کرنے کی تصدیق کر لی گئی ہے۔ میں نے سینئر پولیس افسران اور جو متعلقہ پولیس افسران ہیں ان سے سوال کیا کہ عماد یوسف صاحب کو کیا آج عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ 12 بجے کے بعد گرفتاری ہوئی ہے، ممکنہ طور کے اوپر آج انہیں عدالت میں نہیں پیش کیا جائے گا، اور اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ عماد یوسف صاحب سے قانونی طور کے اوپر ان کو ملاقات کی اجازت دی جائے، تاکہ ان سے ہماری جو ARY کی انتظامیہ ہے وہ بھی ملاقات کر سکے، اور جو ان کے وکلا ہیں وہ بھی ان سے ملاقات کر سکیں، کیونکہ اب ہمیں قانونی راستہ اختیار کرنا ہے۔ ہمیں عماد یوسف صاحب کو عدالت میں پیش جب کیا جائے گا تو ہم قانونی طور کے اوپر اب یہ لڑائی لڑیں گے، لیکن جو ہم اس سے پہلے جو کشمکش میں تھے اور عماد یوسف صاحب کو اتنے گھنٹے تک لاپتہ میں کیا گیا تھا، اب اس کی تصدیق ہو چکی ہے کہ ضلع ملیر پولیس نے عماد یوسف صاحب کو باقاعدہ طور کے اوپر گرفتار کر لیا ہے۔ میمن کوٹ پولیس نے مقدمہ درج کیا، اور میمن کوٹ پولیس کی ہی پارٹی نے گرفتاری عمل میں لائی، اور عماد یوسف صاحب کو اس ٹائم کے اوپر SP ملیر کے دفتر میں ہماری اطلاعات کے مطابق رکھا گیا ہے، اور ASP ہیں جن کے پاس SP ملیر کا چارج ہے، ان کے پاس یہ ٹاسک ہے۔ انہوں نے جو ASP کامران ہیں ان کے دفتر میں عماد یوسف صاحب کو رکھا گیا ہے، اور اس کے بعد ایک قریبی تھانہ ہے وہاں پہ بھی منتقل کیے جانے کی اطلاع ہے، اور باقاعدہ طور کے اوپر اب گرفتاری ڈال دی گئی ہے، یعنی کہ عماد یوسف صاحب کی گرفتاری کی تصدیق ہو گئی ہے۔ آفیشیل طور کے اوپر اس کا بیان نہیں جاری ہوا، یہ ان آفیشیل میری بات چیت ہوئی ہے سینئر پولیس افسران سے، انہوں نے باقاعدہ طور کے اوپر اس کی تصدیق کی ہے۔ تصدیق کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ مطلب ذرا ایک کام آپ نے کیا ہے۔ ہاں جی، دیکھیے ستی صاحب، بالکل، کیونکہ اس طرح کے معاملات ہائی پروفائل ہوتے ہیں، اس میں پالیسی میٹرز ہوتے ہیں، تو آفیشیل تصدیق بھی کچھ دیر میں آ جائے گی۔ جب ان آفیشیل تصدیق ہونا شروع ہو گئی ہے تو آفیشیل تصدیق بھی آنا شروع ہو گئی۔ دراصل ہمارا سوال بار بار یہی ہے کہ عماد یوسف صاحب کو کس تھانے میں رکھا گیا ہے۔ اگر وہ میمن کوٹ تھانے میں مقدمہ ہے تو میمن کوٹ تھانے میں ان کو ہونا چاہیے۔ ہم وہاں میمن کوٹ تھانے گئے، اور ہم اب دوبارہ تھوڑی دیر بعد وہاں کا چکر لگائیں گے اور دوبارہ معلومات حاصل کریں گے کہ عماد یوسف صاحب جو ہے وہ میمن کوٹ تھانے میں ہیں یا شالت کہ بھائی وہ ان کو کہاں رکھا گیا ہے۔ اگر آپ نے ان پہ اتنے سنگین الزامات لگائے ہیں، مقدمہ ڈالے ہیں، تو پھر آپ یہ تو بتائیں کہ ان کو رکھا کہاں گیا ہے۔ جی بالکل، یہی سوال تھا جس کو لے کے ہم رات 2:30 بجے سے لے کے اس وقت تک، جب تک ہم آپ سے میں بات کر رہا ہوں، اور یہ تصدیق بھی آپ سے جب آپ مجھے آن ایئر لے رہے تھے اس سے چند سیکنڈ پہلے ہوئی، اور یہ کیونکہ میں نے میسج چھوڑے ہوئے تھے مختلف جگہوں کے اوپر، تو وہاں پہ تصدیق ہوئی ہے ایک سینئر پولیس افسر کی طرف سے کہ عماد یوسف جو کہ ہیڈ آف نیوز ہیں ARY کے، جو ان کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے اس میں ان کو باقاعدہ طور کے اوپر گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اب ہم یہ کوشش کریں گے کہ ان کی جتنی بھی FIR میں سیکشنز ہیں وہ اس پہ قانونی رائے لیں، قانونی طور کے اوپر عدالت سے رجوع کریں، اور وہاں سے عماد یوسف صاحب کی ضمانت حاصل کریں، اور اس کیس کو جو اس کا حتمی اینڈ تک اس کو پہنچائیں، اور جو بھی اس میں الزامات لگائے گئے ہیں اس کو جو ہے وہ پولیس کا ذمہ داری ہے کہ وہ سچ ثابت کرے، اور ہماری طرف سے ذمہ داری ہے کہ ہم خود کو سچ ثابت کریں۔ اب ہم اس کی پوری کوشش کریں گے، لیکن عماد یوسف صاحب کی گرفتاری ظاہر ہونے کے بعد اب کئی سوالات اٹھتے ہیں کہ عماد یوسف صاحب کو گرفتار کیوں کیا گیا۔ پہلی بات، عماد یوسف صاحب کو گرفتار اس لیے کیا گیا کہ عماد صاحب ARY نیوز کو ہیڈ کرتے ہیں۔ ARY پچھلے کئی سالوں سے جو ہے عوام کی آواز بنا ہوا ہے، عوام کی رائے آپ تک پہنچاتا ہے، آپ تمام لوگ جو چاہتے ہیں اور جو ملک کی حالیہ صورتحال ہے اس کو صحیح پکچر اور اصل حقائق کے طور کے اوپر اس کا بیانیہ جو ہے وہ ہم ظاہر کرتے ہیں۔ ہم کسی لکھے ہوئے اسکرپٹ کے اوپر نہیں چلتے۔ جو اسکرپٹ ہمیں دیا جاتا ہے، شاید اس بات کی ناراضگی ARY کے ساتھ ہے کہ وہ لکھے ہوئے اسکرپٹ کو پڑھا جائے، لیکن ہم لکھا ہوا اسکرپٹ نہیں پڑھتے، ہم عوام کا اسکرپٹ، عوام کی زبان، عوام کی رائے، عوام کی تکلیف، عوام کے ساتھ ہونے والے ایشوز، اس ملک کے ساتھ ہونے والے ایشوز، اس ملک کے ساتھ کی جانے والی زیادتیاں، اس ملک کے ساتھ ہونے والی کرپشن کے اوپر بات کرتے ہیں۔ تب جا کے جو ہے یہ ہم سے شکوے شکایت ہوتے ہیں، اور اس کا ازالہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ جو کیا جا رہا ہے وہ یہ کیا جا رہا ہے کہ ہمیں مقدمات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اور صحافیوں کے لیے کوئی پہلی بات نہیں ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے، لیکن ہمیں یہ صرف اختلاف یہ ہے کہ عماد یوسف صاحب جو ہے ایک رسپانسیبل آدمی ہے، وہ ادارے میں آتے، اگر آپ کے پاس مقدمہ تھا آپ انتظامیہ کو بتاتے کہ ہمیں اس طرح سے گرفتاری کرنی ہے، آپ گھر میں نہ گھستے۔
یہ طریقہ بالکل تو یہ مدیہ تمام صورتحال ہے، کیونکہ ہم دیکھیں ہم صحافی ہیں، ہم پہ الزامات پہلے بھی لگے ہیں، ہم پہ مقدمات ہوتے رہتے ہیں، صحافیوں پہ مقدمات ہوتے رہتے ہیں، لیکن ہم دہشت گرد نہیں ہیں. آپ ہمیں عام دنوں میں چائے پینے کے لیے بلاتے ہیں، ہمیں فون کر کے بلاتے ہیں، کوئی خبر دینے کے لیے بلاتے ہیں. آپ اسی طرح سے کوئی مقدمہ درج کر کے ہمیں بلا سکتے ہیں کہ بھئی آپ کے اوپر مقدمہ ہو گیا، آپ کے اوپر یہ الزام ہے، آپ لاک اپ چلے جائیں، تو ہم ہنس کے چلے جائیں گے لاک اپ میں، کیونکہ یہ بڑی ڈیل نہیں ہے، کیونکہ ہم نے وہ چیز کی نہیں ہوگی. ہم ملک مخالف ہیں نہیں، ہم اسی ملک کے رہنے والے ہیں، ہم اسی شہر کے رہنے والے ہیں. اس کا مقصد تو یہ ہے کہ آپ ڈرانے کی بھی کوشش کر رہے ہیں، کوئی میسج دینا چاہ رہے ہیں سبلیمنل. بالکل جی، ویسے تمام یہی ہے نا، میں نے آپ کو بتا دیا جی، میں نے میسج آپ کو واضح طور کے اوپر بتا دیا نا کہ جی میسج یہ ہے کہ آپ اس ملک کی بات نہ کریں، آپ ادھر عوام کی بات نہ کریں، آپ صرف وہ بات کریں جو ہم کہتے ہیں. اگر آپ کی بات میں سچ ہوگی، آپ کی بات میں دم ہوگا تو ہم آپ کی بات بھی کر لیں گے، اور جہاں آپ کی بات میں دم ہوگا ہم وہاں کرنے میں کیوں جھجکائیں گے، کیونکہ ہم نے تو حق کی بات کرنی ہے، ہم نے سچ کی بات کرنی ہے، اور ہم نے ملک کے لیے بات کرنی ہے، جو ملک کی بہتری کے لیے ہے، جو ملک کے مفاد میں ہے، ہم وہ بات کریں گے. جو پاکستان کے حق میں ہے ہم وہ بات کریں گے. ہم وہ بات کیوں کریں جس میں پاکستان کو نقصان ہو رہا ہو، ہم وہ بات کیوں کریں جس سے پاکستان کے ایک ایک شہری کو نقصان ہو رہا ہو. مہنگائی پہنچ گئی ہے اوپر، تو اس میں اے آر وائی کا تو کوئی قصور نہیں ہے نا، مہنگائی تو آپ لوگوں کی پالیسیز کی وجہ سے ہوئی. اور ہم ایسی بات کیوں کریں گے جس سے پاکستان کی سوورینٹی پہ کسی بھی قسم کی آنچ آئے گی؟ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. بہت شکریہ جی. کامل عارف ہمارے ساتھ موجود ہے، اور اے آر وائی نیوز، اے آر وائی نیٹ ورک نے ہمیشہ محب الوطنی کے حوالے سے بات، پیٹریوٹزم کے حوالے سے بات کی ہے. اوڑھنا بچھونا جو ہے وہ پیٹریوٹزم ہے، چاہے وہ آپ انٹرٹینمنٹ دیکھ لیں، چاہے وہ آپ نیوز دیکھ لیں. اور یہ چیز ایویڈنٹ بھی ہوتی ہے، مطلب یہ چیز دکھائی بھی دیتی ہے. لیکن بات آپ کی درست تھی، اور کامل عارف بھی بالکل درست کہہ رہے تھے کہ ایک چیز ہوتی ہے کہ کسی معاملے پہ آپ کا موقف دینا، کسی معاملے پہ آپ کو اریسٹ کرنا. دوسری چیز ہے کہ آپ کو ایک پیغام دینا، ایک خوف و ہراس پھیلانا، اور سب کو ایک میسج دینا کہ وی آر کیپیبل آف ڈوئنگ دیٹ. جو میسج دیا گیا، جو طریقہ واردات ہے، وہ اٹس ہارنڈس. تو خیر جی، ابھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اسلام آباد میں شہباز گل کے خلاف وقابت کا مقدمہ، شہباز گل کے جسمانی ریمانڈ پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. پولیس نے شہباز گل کو جوڈیشل مجسٹریٹ عمر شبیر کی عدالت میں پیش کر دیا ہے. شاہ خالد ہمیں مزید اس سے متعلق بتائیں گے، بتائیے گا جی. دیکھیے، ڈاکٹر شہباز گل کو آج اسلام آباد کی مقامی عدالت میں پیش کر دیا گیا، جبکہ پولیس کی جانب سے 14 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی، اور یہ بتایا گیا کہ 14 روزہ جسمانی ریمانڈ جو ہے یہ دیا جائے تاکہ ہم مزید تفتیش کو آگے بڑھا سکے. شہباز گل کے جو وکلاء ہیں انہوں نے جسمانی ریمانڈ کی مخالفت کر دی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ آپ شہباز گل کو 14 روزہ جوڈیشل کر دے تاکہ ہم جو قانونی کارروائی ہے ان کو آگے بڑھایا جا سکے. عدالت نے دونوں فریقین کے دلائل سننے کے بعد جسمانی ریمانڈ پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور 20 منٹ کا ٹائم دیا ہے کہ 20 منٹ بعد یہ فیصلہ سنایا جائے گا کہ ڈاکٹر شہباز گل کو جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کرنا ہے یا جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیجنا ہے. 20 منٹ کا ٹائم دیا ہے، اور 20 منٹ کے بعد یہ فیصلہ سنایا جائے گا. جی صحیح، ٹھیک ہے. 20 منٹ کا ٹائم دیا گیا، اور اس کے بعد یہ محفوظ فیصلہ اس حوالے سے سنا لیا جائے گا. اچھا، یہ جو واقعہ جو پیش آیا گزشتہ رات، جس کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ کوئی بھی چیز ٹھیک یا غلط نہیں ہوتی، لیکن اس کو کرنے کا انداز اس کو صحیح یا غلط بنا دیتا ہے. اور رات کو جو واقعہ پیش آیا عماد یوسف صاحب کے ساتھ، مطلب دیٹ از ہارنڈس. جس طرح سے مدیہ نے ابھی تذکرہ کیا کہ اس کا مقصد تھا خوف پھیلانا، اس کا مقصد تھا پیغام دینا، اس کا مقصد تھا کہ ڈرانا، دھمکانا، اور دوسروں کو یہ پیغام دینا کہ جی ہم یہ کرنے کی قابلیت رکھتے ہیں، ہم یہ کر سکتے ہیں، آپ نے جو کرنا ہے کر لیں. آف کورس اٹ واز ویری ٹرامیٹائزنگ. ایک تو فیملی کے لیے بھی کہ فیملی کے سامنے آپ نے ان کو جس طریقے سے ایبڈکٹ کیا، دوسرا یہ ان کے لیے بھی جن کو آپ نے ڈاکٹ کیا ہے کہ ان کی فیملی کے سامنے جو وہاں پہ صورتحال پیدا ہوئی ہے. مظہر عباس صاحب سینئر صحافی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کریں گے. مظہر صاحب، یہ کون سا طریقہ واردات ہے؟ اگر آپ نے کسی بھی قسم کا مقدمہ درج کرنا ہی تھا تو ایک آنی طریقے سے آنا چاہیے تھا، مطلب ایک ادارے سے منسلک ہیں، ان کو کال کرنی چاہیے تھی، وہ حاضر ہو جاتے، اور اگر آپ نے رات کو گرفتار کرنا بھی تھا تو ایک بیل دیتے. بہت سارے اور طریقہ کار بھی ہیں، سوفسٹیکیٹڈ طریقہ کار بھی ہیں، لیکن جس طریقے سے گھر میں دھاوا بولا گیا، کود کے گئے، بیوی بچوں کے سامنے جس طریقے سے گرفتار کیا گیا، خواتین کے بیگز کی بھی تلاشی لی گئی، اور جو وہاں پہ پولیس اہلکار موجود تھے ان میں سے کوئی خواتین اہلکار بھی موجود نہیں تھیں. کیا کہنا چاہیں گے اس پہ آپ؟ جی بہت بہت شکریہ. دیکھیے، آپ جو بات کہہ رہی ہیں میرے نقطہ نظر سے یہ تو کوئی نئی نہیں ہے. میں کم سے کم صحافت کی 40 سالہ تاریخ میں یہی دیکھ رہا ہوں، مطلب میں نے جتنی صحافت کی ہے اس میں نے یہ بارہا یہی چیزیں دیکھی ہیں، اور بدقسمتی سے ہم تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے. یہ جو انداز ہے اس کے دو اسپیکٹ بہت خطرناک ہوتے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کو اور فیملی کو خاص طور پہ پتہ نہیں ہوتا کہ ان کو کون لوگ لے گئے ہیں.
بالکل جی اور وہ جو خوف ہوتا ہے وہ اس وقت تک خوف برقرار رہتا ہے جب تک ان کی جو ہے پتہ نہیں چلتا کہ ان کی گرفتاری شو نہیں کی جاتی. یہ بہت پرانا طرز عمل ہے، اور یہ وہ طرز عمل ہے جو انگریز اپنے زمانے میں جو ہے وہ کرتے تھے تحریک آزادی کے دوران. جی جی اسی طریقے سے، اور بدقسمتی سے ہمارے ملک میں قوانین بھی وہی ہیں. بٹ دے ہیو لرنڈ دیئر لیسن، وی ہیونٹ. جی وہ تو انہوں نے تو بہت سے قوانین، بھارت میں بہت سے قوانین تبدیل ہوئے ہیں اس کے بعد. ہمارے یہاں آج بھی 1857 والے قوانین جو تحریک آزادی کو کچلنے کے لیے بنائے گئے تھے وہ آج بھی ہمارے یہاں لاگو ہیں. ہمارے یہاں آج بھی اس طرح کے ایکٹ موجود ہیں جس کے نام پہ آپ کسی کو کسی وقت بھی اٹھا لیتے ہیں. اب بدقسمتی سے ہمارے یہاں قانون کی حکمرانی کبھی بھی نہیں رہی، حکمرانوں کا قانون رہا ہے. اور یہ جو صورتحال ہے یہ بہت تشویشناک ہے. دیکھیے آپ کسی بھی، اور وہاں سے شروع کر دیتے ہیں جب ARY کی ٹرانسمیشن جو ہے بند کی گئی. ماضی میں بھی ہم نے دیکھا جیو کی ٹرانسمیشن بند ہوئی، ڈان اخبار کے خلاف کارروائیاں ہوئیں، ان سب میں وہی طریقہ ایڈاپٹ کیا گیا. اور یہی بدقسمتی ہے کہ اگر آپ کو کسی کے خلاف کوئی کیس بنانا ہے تو آپ کیس بنائیں، اس کی FIR کاٹیں، اس کو پراپرلی فالو کریں. جب آپ کسی کو گرفتار کرنے جاتے ہیں تو اس کو FIR شو کریں کہ جی اس FIR میں آپ کا نام ہے. اس لیے ہم تاکہ جو فیملی ہے وہ کورٹ کو اپروچ کر سکے. بالکل. اب آج جو فیملی کا ڈائلیما ہوتا ہے، جس طرح کڈنیپنگ کے کیسز ہوتے ہیں، اس میں ہوتا کیا ہے، فیملی اس وقت تک پریشان رہتی ہے جب تک ان کی اس سے بات نہ ہو جائے. بالکل. یہ جو میں سمجھ سکتا ہوں کہ اس وقت اماد کی فیملی کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی. بالکل. میں اور آپ تو اس پر بات کر رہے ہیں، لیکن وہ جو فیملی پریشان ہے وہ دراصل پریشان یہ ہے کہ کیا اس کو سرکاری ایجنسیز والے لے گئے ہیں یا کوئی اور لے گیا. اچھا ان آفیشلی تو ابھی تصدیق کی ہے، لیکن 7 گھنٹے بعد میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ اگر کچھ ایسا ہو تو آپ جب FIR درج کرنے میں اتنی پھرتیاں دکھا سکتے ہیں تو ویسے آپ اسی طریقے سے گرفتاری ڈالنے میں بھی آپ ظاہر ہے کہ آپ فوراً پھرتی دکھائیں اور بتا دیں کہ جی بندہ کہاں ہے. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارے ہاں ایک معاشرتی رویہ یہ ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنی فیملیز کے سامنے کسی کے ساتھ ذرا تلخ کلامی کرنے سے بھی گریز کرتے ہیں کہ ان کے اوپر کیا اثر پڑے گا، وہ کیا سوچیں گے، وہ پریشان ہو جائیں گے. اور ایسے گھر میں گھس کے آپ کے اپنے گھر میں، انسان کا گھر اس کی فورٹریس ہوتا ہے، وہاں پر گھس کر آپ توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، آپ ان کو ہراساں کر رہے ہیں. سے زیادہ محفوظ انسان کہیں بھی نہیں ہوتا. بڑھ کر افسوسناک رویہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیے یہ بالکل آزادی اظہار پہ حملہ ہے، آزادی صحافت پر حملہ ہے، اور ساتھ میں یہ ہمیں یہ سوچنے پر مجبور کرتا ہے، تمام میڈیا باڈیز کو سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ اس سے جو ہے متحد ہو کے کیسے لڑا جا سکتا ہے. اور یہ ہم کو یہ بھی سوچنا ہوگا کہ یہ نہیں کہ کوئی چیز آج مجھ پہ مصیبت آئی ہے تو میں چپ ہو جاؤں، کیونکہ کل وہ مصیبت آپ پر بھی آ سکتی ہے. بالکل وہ بات ہے نا مجید صاحب کہ چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں. لیکن یہاں پہ جو سب سے افسوسناک بات یہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بجائے یہ کہ ہمارے جتنے بھی میڈیا ہاؤسز ہوں، جو صحافی برادری کی جتنی بھی تنظیمیں ہیں، بجائے کہ ان میں یونٹی ہو، اس میں بڑا ڈیوائیڈ دکھائی دے رہا ہے. یہ کھلم کھلا جو کل ہوا ہے، یہ آزادی صحافت پر بہت بڑا اٹیک ہے. کیوں نہیں سب مل کے یہاں پہ بول رہے؟ جی میں یہی کل میں نے تو پرسوں بھی جب دنیا ٹی وی پہ کامران شاہد کے پروگرام میں نے یہی بات کی تھی، مجیب الرحمان شامی صاحب بھی ادھر تھے، کہ یہ ٹائم ہے میڈیا باڈیز کو. ماضی میں بھی ہم یہ کوشش کرتے رہے ہیں کہ میڈیا باڈیز ایک پلیٹ فارم پر آئیں. میں خود جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا ایک زمانے میں کنوینر رہا ہوں. جب اخبارات پر پابندی لگتی تھی تو ہم پورے ملک میں ہڑتال کیا کرتے تھے، ہم پورے ملک میں متحد آواز ہوتے تھے. لیکن اب ہوتا یہ ہے کہ میں کسی چینل کو بند کرنے پر خوش ہوتا ہوں تاکہ شاید میری چینل کی ریٹنگ بڑھ جائے، اور یہی غلط اپروچ ہے. اس لیے ہمیں متحد ہونا پڑے گا. PBA، APNS، CPNE، PFUJ، جو ڈائریکٹر نیوز کی باڈیز ہیں، ان سب کو یک زبان ہو کے پورا ریویو کرنا چاہیے صورتحال کو، کیونکہ یہ آج ARY کے ساتھ ہو رہا ہے، کل جیو کے ساتھ ہو سکتا ہے، جیو کے ساتھ ہو بھی چکا ہے، پرسوں ایکسپریس کے ساتھ ہو سکتا ہے، دنیا کے ساتھ ہوتا ہے، کسی بھی چینل اخبار کے ساتھ ہو سکتا ہے. کیونکہ وہ ان قوانین کو دیکھنا پڑے. دیکھیے پیمرا کا جو قانون ہے، پیمرا کا قانون جب بن رہا تھا تو میں نے جا کے خود پریزنٹیشن دی تھی پارلیمنٹری کمیٹی کے سامنے. میں نے کہا آپ وہ قانون بنا رہے ہیں جو کل آپ کے لیے خود مصیبت بنے گا. اس قانون پر بھی عمل نہیں ہوا.
کیونکہ اس میں واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ کسی چینل کے خلاف کارروائی کریں گے، کسی چینل کے کسی رپورٹر کے خلاف کارروائی کریں گے، کسی اینکر کے خلاف کارروائی کریں گے، تو آپ سب سے پہلے اس کمپلینٹ کو جو ہے کاؤنسل آف کمپلینٹس میں لے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اور جو بھی ایکشن ہوتا ہے وہ کاؤنسل آف کمپلینٹس کے تھرو ہوتا ہے. خود آربیٹری انداز میں کوئی بھی ایکشن آپ کر نہیں سکتے. تو یہ پیمرا کے اپنے قوانین کی خلاف ورزی ہے. یہ شو کاز نوٹس کس نے دیا ہے؟ کیا کاؤنسل آف کمپلینٹ نے دیا ہے شو کاز نوٹس؟ اگر دیا ہے تو ہم جو طریقہ کار اڈاپٹ کرتے ہیں وہ بہت ہی خطرناک ہے. اور پھر اس سے تو بہتر ہے کہ یہ سارے قوانین آپ ختم کر دیں، پھر جنگل کا قانون ہے اور جو دل میں آئے کرتے رہیں. اچھا، ایک اور چیز بھی ہے کہ جیسے چلیں آپ چھاپا مارنے کے لیے اجلت میں گئے، سارا کچھ کیا، لیکن گھر کے اندر جا رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پر خواتین اور بچے بھی ہوں گے. ایک تو آپ ظاہر ہے کہ اتنی ریکی تو کرتے ہیں نا کہ جہاں پر آپ جا رہے ہیں تو وہاں پر کون کون ممکنہ طور پر موجود ہو سکتا ہے. ظاہر ہے آپ دیکھ کے گئے کہ گھر پر اس وقت وہ موجود ہوں گے، تبھی آپ نے چھاپا مارا. تو آپ کو اہل خانہ کی موجودگی یہ اس لیے ہوتا ہے، یہ اس لیے کیا جاتا ہے کہ وہ آپ کو نہیں، وہ آپ کی فیملی کو ہیراس کرنا چاہتے ہیں. ہاں، یہ جو ٹیکٹکس ہوتی ہیں یہ ہوتی ہیں کہ پوری فیملی ہیراس ہو. اور پوری فیملی ہیراس کرنے کا بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ وہ آپ پہ دباؤ ڈالیں. ظاہر ہے آپ فیملی کے پریشر میں آتے ہیں، وہ ہوتے ہیں. کہ ملک صاحب انسان جتنا بھی بریو ہو، جب وہ دیکھتا ہے کہ اس کی فیملی کی جان کہیں نہ کہیں خطرے میں پڑ رہی ہے تو وہاں دیر از اے پوائنٹ کہ پھر وہ ویک ہو جاتا ہے. جی وہی ہوتا ہے کہ یہ ٹپکل جو یہ طریقہ کار ہے، یہ ہمیشہ ہم نے بدقسمتی سے ڈکٹیٹرز کے دور میں بھی دیکھا ہے اور اب سویلین دور میں بھی دیکھ رہے ہیں. ماضی میں بھی ہمارے سویلین رولر جو رہے ہیں انہوں نے اس سے سبق نہیں سیکھا. اس میں آپ دیکھیں کہ ماضی میں پچھلے 2021 میں جس طریقے سے جرنلسٹوں کو اٹھایا گیا تھا اس پہ ہم خاموش رہے تھے. جب ہم کسی ایکشن پہ کیونکہ میرے مخالف کے خلاف ہو رہا ہے تو آپ خاموش رہیں گے تو یہ دراصل آپ اپنے لیے گڑھا کھود رہے ہوتے ہیں. تو اس لیے یہ بہت بہت امپورٹنٹ ہے کہ آج جو اے آر وائی کے ساتھ ہو رہا ہے اس پہ یونائٹڈلی کرے. ہاں اگر اے آر وائی نے کوئی قانون کی خلاف ورزی ہے تو اس قانون اپنا راستہ لے، اس کی تو کوئی وہ نہیں کر رہا. کسی چینل کے خلاف، کسی اخبار کے خلاف کسی نے قانون توڑا ہے تو آپ قانونی کارروائی، یہ قانونی کارروائی نہیں ہے، یہ غیر قانونی ایکشنز ہیں. یہ سارے ایکشنز جو ہیں یہ غیر قانونی ہیں اور اس کو اسی طریقے سے ریزسٹ کرنا چاہیے اور سب کو یک زبان ہو کے ریزسٹ کرنا چاہیے. اس میں تو میرے خیال میں کہ اے آر وائی کی ٹرانسمیشن بھی کھولنی چاہیے، عماد یوسف کو فوری طور پہ رہا کرنا چاہیے اور یہ جو طریقہ کار ہے اس کو ختم کرنا چاہیے. ہاں کوئی قانونی راستہ ہے تو جائیں آپ پٹیشن فائل کریں، جو ایک طریقہ کار ہوتا ہے اس کو وہ طریقہ کار اڈاپٹ کریں. ایسا ہی ہے، ایسا ہی ہے. بہرحال بہت شکریہ آپ کا. مظہر عباس صاحب سینئر صحافی ہمارے ساتھ موجود تھے اور ظاہر ہے کہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے اور جس طریقے سے آپ کسی کو اریسٹ نہیں کر رہے بلکہ آپ اس کی فیملی کے سامنے اس کو ہراساں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، فیملی کو ہراساں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ایک پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ ہم انونسیبل ہیں، ہم کچھ بھی چاہیں کر سکتے ہیں اور ہمیں کوئی روکنے والا نہیں ہے. جس نے جو کرنا ہے کر لے. پھر آپ وہاں پر جا کر CCTV کیمراز کا رخ موڑ دیتے ہیں، یعنی کہ آپ کو فلم بند ہونے پر بھی اعتراض ہے، آپ کو اس کا ڈیٹا ہونے کا بھی اعتراض ہے. بالکل ستی، دیٹ ٹیلز اے ڈفرنٹ اسٹوری. آپ نے اگر کوئی ایکشن لینا ہے تو ٹھیک ہے، وہ ایک ادارے سے منسلک ہیں، ایک بڑے ادارے سے منسلک ہیں، آپ ان سے رابطہ کریں، ٹھیک ہے، آپ ان کو بلوا لیتے. لیکن رات کے 3 بجے 15 سے 20 پولیس اہلکاروں کا ان کے گھر میں کود جانا اور گھر میں کود کے ان کے گھر کا دروازہ توڑنا، اور اس سے ہم نے دیکھا کہ ان کے گھر والوں میں مطلب آف کورس وہ خوف میں مبتلا ہوئے اور ان کے بیوی بچوں کے سامنے ان کو گرفتار کیا گیا. اچھا، اس وقت ہمارے نمائندے صلاح الدین ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ اس وقت میمن گوٹ تھانے کے باہر موجود ہے. ذرا ان سے جان لیتے ہیں کہ کیا کچھ اپڈیٹس یہاں پر آئی ہیں. صلاح الدین، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ آہستہ آہستہ کر کے پتہ چل رہا ہے کہ اچھا بھائی کون سے تھانے میں مقدمہ درج ہے، لیکن ابھی تک یہ پتہ نہیں چل رہا کہ ایگزیکٹلی عماد یوسف صاحب ہیں کون سے تھانے میں، وہ کہاں پر ہیں، ان کی ویئر اباؤٹس کے حوالے سے بتائیے گا.
मोहम्मद सलाउद्दीन हमारे नुमाइंदे इस वक्त मेमन गोट थाने के बाहर मौजूद हैं और मेमन गोट वो थाना है जहां पर अमाद यूसुफ के खिलाफ जो मुकदमा दर्ज किए गए हैं। हम इस हवाले से उनसे बात करेंगे, उनके वेयर अबाउट्स के हवाले से जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं और सती जो बात कर रहे थे कि ये तरीक़ेकार बिल्कुल भी ठीक नहीं है, ये कोई जंगल का कानून नहीं है कि जिस तरीके से जो कल रात जो कार्रवाई हुई है तो एक तरीके से दहशत फैलाने की कोशिश की गई कि किस तरीके से आप घर में कूद के गए और उसके बाद आपको मालूम है, जैसे आपने सती बात की कि आप इतनी रेकी तो करते हैं कि घर में कौन कौन अफराद मौजूद होगा जी, और अगर खवातीन मौजूद है तो आप खवातीन पुलिस एहलकारों को लेके जाएं, ये तरीक़ेकार है। मोहम्मद सलाउद्दीन हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मोहम्मद सलाउद्दीन इस वक्त गालिबन मेमन गोट थाने के बाहर मौजूद हैं। सलाउद्दीन बताइएगा कि क्या मज़ीद डिटेल्स इससे मुतालिक सामने आई हैं, क्या अम्माद साहब को यहाँ पर मुंतकिल किया गया है? देखिए, अम्माद साहब को यहाँ मुंतकिल नहीं किया गया। बेसिकली FIR जो दर्ज की गई है वो मेमन थाने की ने दर्ज की गई है। मेमन गोट थाने की हदूद मलीर डिस्ट्रिक्ट मलीर लगता है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे तमाम देख सकते हैं कि थाने के गेट को बंद किया गया है। यहाँ पे किसी को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही। हमने भी अंदर जाने की कोशिश की थी तो लेकिन वह मना कर दिया गया कि जी किसी मीडिया को अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी गई है। ये रात 12:30 बजे FIR दर्ज की गई है और तकरीबन 1:30 बजे के करीब गिरफ्तारी अमल में आई है। डिफेंस की हदूद में अम्माद साहब के घर पर जो है वो सादा लिबास में पुलिस एहलकार वहाँ पर पहुँचे थे और तकरीबन 10 से 15 गाड़ियाँ वहाँ पर उनके घर पे पहुँची थी। उनको गिरफ़्तार किया गया था। मतलब ये कहा जा सकता है चादर के मामले को तकद्दुस किया गया। कोई लेडीज सर्चर भी साथ नहीं थी और वहाँ पे जो CCTV कैमरे लगे सबसे बड़ा कंसर्न जो कि उनके कॉलीग्स के लिए, उनकी फैमिली के लिए वो ये कि उनके वेयर अबाउट्स के हवाले से पता चल सके कि एग्जैक्टली वो हैं कहाँ पर, ताकि ऑफ कोर्स उनसे जाके मिला जा सके और उनको जो कानूनी हेल्प चाहिए, जिनके लॉयर्स हैं उनसे मिला जा सके। तो अभी तक कुछ नहीं पता चल सका इस हवाले से, जिससे आपने कहा कि मेमन गोट थाने में तो नहीं है यहाँ पे। लेकिन बिल्कुल नहीं बताया जा रहा। नामालूम मुकाम पर रात को मुंतकिल किया गया था। बेसिकली जब कानूनी तौर पर जब FIR दर्ज की जाती है उसी थाने की हदूद जो थाना है मेमन गोट, उसकी पुलिस गिरफ्तार करके लेकर आती है। रोज़नामे में गिरफ्तारी की एंट्री शो की जाती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है यहाँ थाने में। बिल्कुल थाने वाले भी लाइल में, इनको भी कुछ नहीं बताया गया। नामालूम मुकाम पर मुंतकिल के हेड ऑफ न्यूज़ हैं ARY न्यूज़ के, तो ये रात 12:30 बजे FIR कटी। ठीक उसके 1 घंटे बाद गिरफ्तारी अमल में उनके घर पे छापा मारा गया था। 10 से 15 अफराद पर मुश्तमिल सादा लिबास में लोग थे, उनके घर पे गए, हिरासा भी किया गया। ज़ाहिर है फैमिलीज़ हैं, बच्चे भी हैं, तो एकदम से खौफ पे मुब्तला हो गए थे। लेकिन जब भी इस किस्म का होता है तो पहले सर्च वारंट आता है, लेडीज़ पुलिस होती है, लेडीज़ सर्चर होती है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं किया गया था। सादा लिबास में मलबूस थे और 12 से 15 गाड़ियाँ बताई जाती हैं वो आई थी, दरवाजे भी तोड़े और मतलब जिस तरह से ये कहा जा सके चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को भी पामाल किया गया। जो कानूनी तरीक़ेकार है उसको अपनाया नहीं गया था, तो इस तरह से ये गिरफ्तारी अमल में लाई गई थी। लेकिन नामालूम मुकाम पर मुंतकिल किया गया। अमाद यूसुफ साहब को बेसिकली इनको थाने लाना चाहिए था यहाँ और सुबह अदालत में पेश किया जाना चाहिए था, लेकिन अभी तक यहाँ थाने में बिल्कुल भी नहीं है। हमें अंदर जाने की भी इजाज़त नहीं दी गई। थाने के गेट को बंद कर दिया गया है। तो इस तरह सुबह से ARY की टीम यहाँ पर मौजूद है। हमने अंदर जाने की कोशिश की, मालूमात हासिल करने की कोशिश की, लेकिन थाना भी ला इल्म निकला। उन्होंने किसी भी चीज़ को बताने से गुरेज किया। उन्होंने कहा कि बहुत शुक्रिया आपका। सलाउद्दीन हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद थे मेमन गोट थाने के बाहर, और वो यही कह रहे थे कि अभी जो थाना है बाहर से बंद किया गया है और किसी को भी अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। और जिस वक्त मेन है जो फैमिली के लिए और जिनकी कोलीग्स के लिए और जो यूजुअली जो जितनी सहाफ़ती जो तंजीम से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनका यही कंसर्न है कि इस वक्त पता चल सके कि उनके वेयर अबाउट्स क्या हैं, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता जो अनऑफिशियली जो गिरफ्तारी के हवाले से जो चीज़ें हैं वो सामने आ रही है। आहिस्ता आहिस्ता पता चलना शुरू है कि अच्छा जी कौन सी दिफात के तहत उन पर मुकदमा दर्ज किया गया है। और इसी पर अब ज़रा बात कर लेते हैं। हमारे साथ मौजूद है अफजल भट्ट साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, और ज़ाहिर है कि सहाफ़ियों के हवाले से जब भी कोई इश्यूज़ होते हैं या इस तरीके से टारगेट जब किया जाता है तो उनकी आवाज़ सबसे बुलंद होती है। बहुत शुक्रिया अफजल भट्ट साहब। ये एक नहायत ही अंदोहनाक वाक़या हम कहते हैं कि कोई भी काम होता है उसको करने का एक तरीक़ेकार होता है। आप प्रॉपर्ली बताते हैं कि भाई ये चीज़ है, आप आके अपना मौक़िफ़ दे दें, आप इस तरीके से गिरफ़्तारी पेश कर दें। ये तरीक़ेकार जो अपनाया गया, चले पहले तो उसके केस के मेरिट्स पे तो हम बाद में बात करेंगे जब FIR सामने आएगी, डिटेल्स उसकी मज़ीद सामने आएंगी, लेकिन जो तरीक़ेकार अपनाया गया उस पर आप क्या कमेंट करेंगे?
शुक्रिया मदिया और इशफाक। ये देखें, आज मैं समझता हूँ कि बहुत अफसोसनाक दिन का आगाज़ है हमारे लिए कि हमारे एक बड़े सीनियर जर्नलिस्ट जो एक टीवी चैनल में डायरेक्टर न्यूज़ जो है वो सबसे इम्पोर्टेंट पोस्ट होती है एक वर्किंग जर्नलिस्ट के लिए, इमाद यूसुफ साहब, जिनका पूरा ट्रैक रिकॉर्ड एक प्रोफेशनल जर्नलिस्ट का है, उन्हें इस अंदाज से उठाया गया है कि अभी 8 घंटे गुजरने के बावजूद पता नहीं चल सका कि वो पुलिस कस्टडी में हैं, उन्हें अगवा किया गया है, उन्हें हब्स बेजा में रखा गया है, या उन पर कोई चार्ज है, उन्हें कानूनी हिरासत में लिया गया है। इस हवाले से मेरी सबसे पहले इल्तमास होगी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब से कि जिस तरह कल उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर बैठकर एडमिट किया कि शहबाज गिल साहब गिरफ़्तार हो चुके हैं। अगर इमाद यूसुफ साहब जो हैं उन्हें पुलिस ने गिरफ़्तार किया है, FIA ने गिरफ़्तार किया है, वो कानूनी हिरासत में हैं, तो ये सूबाई हुकूमत की और वफाकी हुकूमत की अव्वलीन ज़िम्मेदारी है कि वो सबसे पहले अनाउंस करे कि इमाद यूसुफ उनकी कस्टडी में है या नहीं है जी, क्योंकि अभी हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज जो है इमाद यूसुफ की सलामती है जी, सेफ्टी। अगर तो वो पाकिस्तान की पुलिस के कस्टडी में है, FIA या किसी और इदारे की की कस्टडी में है, तो फिर हमारा उनसे दूसरी बात होगी कि ये बताएं कि उसका जुर्म क्या था, उसके खिलाफ FIR क्या है, का अकॉर्डिंग टू लॉ आपने रिस्पॉन्स किया है कि नहीं। अभी तो हमें उसकी जान का कंसर्न है कि उसके बच्चे वेट कर रहे हैं कि हमें पता चले कि हमारा की इमाद की किधर है। उसकी पूरी फैमिली, पूरे पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया से जर्नलिस्ट फोन करके पूछ रहे हैं कि भाई साहब को पता चला कि इमाद यूसुफ किधर है। तो इसलिए मैं पता नहीं कि कोई ये प्रोग्राम देख रहा है कि नहीं देख रहा, क्योंकि यार वो चैनल बंद है यहाँ से उठने के बाद। लेकिन बट साहब तमाम तो लोग इसको YouTube पे देख रहे हैं। टेक्नोलॉजी इतनी तरक्की कर गई है कि अब हमने देखा है कि जब भी ये हमारा चैनल बंद करते हैं, हमारी YouTube पे व्यूअरशिप बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। मैं कंसर्न अथॉरिटीज की बात कर रहा हूँ, जिनसे हमने बात करनी है, जिनसे हम अपील कर रहे हैं, ठीक है, कि पहली बात यह है कि वो ये मेक श्योर करें कि फौरी तौर पर उन्हें ये अनाउंस करना होगा कि इमाद यूसुफ साहब उनकी कस्टडी में हैं या नहीं। अगर उनकी कस्टडी में हैं तो हमें कानून का रास्ता इख्तियार करेंगे, अगर उनकी कस्टडी में नहीं है तो उन्हें किसने उठाया है, उन्हें किसने अगवा किया है, इस बात का जवाब कौन देगा। उसके बच्चे ही नहीं, इमाद यूसुफ की फैमिली नहीं, पूरे पाकिस्तान से जर्नलिस्ट, खा उनका तल्लक किसी भी चैनल से है, खा किसी अखबार से है, पूरी दुनिया में रहने वाले जर्नलिस्ट जो है उनको कंसर्न है कि क्या हो गया है कि एक जर्नलिस्ट, एक आम जर्नलिस्ट नहीं, पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर में रहने वाला एक टीवी चैनल का डायरेक्टर न्यूज़ 8 घंटे से लापता है। ना सिंध पुलिस रिस्पॉन्स कर रही है, ना FIA रिस्पॉन्स कर रही है, ना फेडरल गवर्नमेंट रिस्पॉन्स कर रही है। मैं आपके प्रोग्राम की वसातत से वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब साहबा से, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री से, वजारत दाखिला से अपील करता हूँ, और इसी तरह आपके इस प्रोग्राम की वसातत से वज़ीर आला सिंध और इंफॉर्मेशन मिनिस्टर सिंध से भी अपील करता हूँ कि फौरी तौर पर पहले हमें यह बताया जाए कि इमाद यूसुफ साहब किधर है। अच्छा, बच्चा भी कहेगा ये कोई पहला वाकया नहीं है। हमने देखा है कि इससे पहले भी सहाफ़ियों पर ऐसा बहुत बार किया गया है, लेकिन जिस तरीके से उनकी फैमिली को इन्वॉल्व किया जाता है, उनकी फैमिलियों के सामने उनको अबडक्ट किया जाता है, उनको हरास किया जाता है, और रात के इस पहर इस तरीके से एंटर होना, ये कौन सी कानूनी कार्रवाई हो सकती है? ये देखें, ये पाकिस्तान में बड़ी बदकिस्मती है कि यहाँ चादर और चार दीवारी का जो तकद्दस है उसे पामाल करना जो है वो जुर्म भी नहीं समझा जाता। क्योंकि इससे पहले मेरा ख्याल है गुज़श्ता 4-5 माह के दौरान इस्लामाबाद के फेडरल कैपिटल में हमारे सीनियर दोस्त हैं मोहसिन बेग साहब, उनके साथ भी यही हुआ कि उनके घर वालों ने मज़ाहमत भी, बल्कि मोहसिन बेग ने मज़ाहमत भी की। लेकिन आज इमाद यूसुफ के साथ भी यही हुआ कि भाई इमाद यूसुफ रात 12 बजे तक अगर अपने दफ्तर में था, ठीक है, तो आप बिल्कुल इमाद यूसुफ कौन सा क्रिमिनल है, कोई दहशतगर्द है, एक प्रोफेशनल जर्नलिस्ट है, आप उसको फ़ोन कर सकते थे, आप कराची प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट को कॉल कर सकते थे, कराची यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट को कॉल कर सकते थे कि भाई इमाद साहब से
ہمیں کوئی کنسرن ہے، ہم نے ان سے کوئی بات چیت کرنی ہے. اگر ان کے خلاف کوئی FIR ہے تو پھر بھی آپ بتا سکتے ہیں. کم از کم عماد یوسف قانون کو فیس کرتے، کیونکہ یہ ہماری PFJ کا 70 سال کی ہسٹری ہے کہ ہم نے لیگل کورس کو کبھی اپوز نہیں کیا. ہاں ہمارے خلاف فوجی عدالتیں بنی، ہاں ہمارے خلاف دہشت گردی کی عدالتیں بنی یا عام عدالتیں بنی، ہم ان کو فیس کرتے ہیں، باقاعدہ قانون کا احترام کرتے ہوئے وہاں جا کر اپنے رائٹ کے لیے فائٹ کرتے ہیں. لیکن ہم نے آج تک کبھی انلیگل طریقے سے کسی جرنلسٹ کو اٹھانے کو نہ تو قبول کیا ہے اور ہمیشہ اس کے خلاف رجسٹر کیا ہے اور نہ اب قبول کریں گے. صحیح، ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. افضل بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور نہایت ہی افسوسناک واقعہ کل رات پیش آیا جس میں ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے ایک بڑے پریسٹیجیس چینل کے نیوز کے ہیڈ عماد یوسف کے گھر رات جس طریقے سے 3 بجے پولیس نے دھاوا بولا، ایک ایسے ٹائم پہ پولیس دھاوا بولا جب گھر میں تمام تو لوگ آرام کر رہے تھے. رات 3 بجے، اگر میں رات 3 بجے میں صبح کا اس کو وقت کہوں گی، آپ نے گھر میں دھاوا بولا، گھر کے اندر انٹر ہوئے، فیملی کو ہراس کیا. اور جب آپ کو معلوم تھا کہ گھر کے اندر بیوی موجود ہیں، بیٹی موجود ہیں، تو اس میں آپ جو اتنا بڑا جمگٹھا لے کے جا رہے ہیں، یہاں پہ دیکھا کہ جو پولیس اہلکار گئے ہیں تو ان میں کسی خاتون پولیس اہلکار کا بھی ہونا ضروری تھا، لیکن وہ نہیں تھا. اچھا، وہاں پہ ڈرارز توڑے گئے، ان کی تلاشی لی گئی. نہ صرف یہ بلکہ جو پرس ہیں، جو بیگز ہیں، ان کی بھی تلاشی لی گئی. جو ان کا اپنا لائسنس یافتہ جو اسلحہ تھا وہ بھی انہوں نے اپنے تحویل میں لیا، اس کو کانفسکیٹ کیا اور اس کے بعد ان کو لے گئے. اب کیوں لے کے گئے ہیں، کیا FIR ہے، کس مقدمے کے تحت لے کے جا رہے ہیں، یہ نہیں بتایا انہوں نے. بالکل جی، آفیشیلی اس کی تصدیق کرنی چاہیے. ویسے تو سوشل میڈیا پہ کافی چیزیں گردش کرتی رہتی ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ یہ بتایا جانا ضروری ہے. جس طرح سے آپ تذکرہ کر رہی تھی کہ ایبڈکشن نہیں ہے، دس از این اریسٹ، اور اس کے جو تقاضے ہیں وہ پورے ہونے ضروری ہیں. ابھی تک میں نے کہا، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ بتایا جانا ضروری ہے کہ یہ ایبڈکشن نہیں ایک اریسٹ ہے، اور اس کے اندر یہ چیزیں ہیں، اور اریسٹ کا بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے، وہی ہم بیان کر رہے ہیں یہاں پر. اور وہی جو ہمارے ساتھ صحافی رہنما اور صحافتی تنظیموں کے نمائندے بھی جو ہم سے بات کر رہے ہیں، سینئر جرنلسٹ بھی ہم سے بات کر رہے ہیں، اس کا طریقہ کار یہی ہے کہ آپ جو ہیں وہ سارے طریقہ کار جو پروٹوکولز ہیں ان کو فالو کرتے ہوئے یہ سارے اقدامات اٹھائیں، بجائے اس کے کہ آپ اس طرح سے کریں جس کے اوپر تنقید کی جائے. ظاہر ہے کہ کوئی بھی بات کرنے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے اور کوئی بھی ایکشن لینے کا بھی ایک طریقہ کار ہوتا ہے، لیکن یہ طریقہ کار قطعاً غیر مناسب ہے. اور اس کے اندر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ مختلف جو صحافتی تنظیموں کی جانب سے اس کی مذمت بھی سامنے آ رہی ہے. بالکل، جو اسی حوالے سے ہم نے دیکھا ہے کہ مختلف جو سیاسی پارٹیز ہیں، ان کے رہنما ہیں، ان کی جانب سے بھی مذمتی بیانات جو ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں. علی محمد خان جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں، انہوں نے بھی ابھی ٹویٹ کیا ہے کہ shoot the messenger seems to be the policy of the imported regime which has turned fascist, condemnable act which has what has ARY or its SVP Ahmad Yusuf got to do with the political narrative of any political party. It's a news network which gives coverage to all the political parties. اور وہی بات جو ہم آپ سے کر رہے ہیں کہ اگر کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا کوئی نمائندہ آ کے، کوئی رہنما آ کے اگر ہمارے چینل میں اپنی کوئی رائے دے تو یہ ان کی رائے ہے، چینل کی پالیسی کا، چینل کا ان کی رائے سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. بالکل جی، یہ ایک بیسک سی چیزیں ہیں. اور یہ جو شوٹ دا میسنجر والا جو ایک محاورہ استعمال کیا ہے، یہ ہم ہمیشہ دیکھتے رہے ہیں کہ پہلے بھی جب اس طرح سے خط و کتابت ہوا کرتی تھی اور پیغام لے کر جو ہے وہ جایا کرتے تھے ایلچی جنہیں کہا جاتا تھا دوسرے ملکوں میں، تو جب وہ پیغام لے کے پہنچتے تھے اور پیغام کبھی اس کو بادشاہ کو، دوسرے ملک کے بادشاہ کو سمجھ نہیں آتا تھا، تو وہ پھر اس کو ایلچی کو مار دیا کرتے تھے ٹو سینڈ دا میسج. جی، بجائے اس کے کہ وہ تو بیچارہ صرف میسج دینے کے لیے وہاں پر آیا تھا. اور اسی پر بات کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان صاحب. علی محمد خان صاحب، ابھی آپ کے ہم ٹویٹ کا ہم تذکرہ کر رہے تھے جو آپ نے کیا ہے اور جس پر آپ نے کہا ہے شوٹ دا میسنجر. بلا شبہ بات یہ ہے کہ ARY نیوز ایک پلیٹ فارم ہے اور ظاہر ہے کہ ہم ایک موقع فراہم کرتے ہیں سیاسی جماعتوں کو کہ یہاں پر آ کے اپنا موقف دے سکیں، لیکن یہاں پر جو طریقہ کار اس کے اندر بعد میں اپنایا گیا حکومت کی جانب سے، اس پر آپ کیا کامنٹ کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد. دیکھیں، ہمارا آئین اور ہمارا قرآن ہمیں پابند کرتا ہے کہ ہم سچ لکھیں اور سچ کو فروغ دیں. اب جو اظہار رائے کی آزادی کا قانون ہے، اس میں آپ کسی کو پابند نہیں کر سکتے کہ آپ
کوئی بات بھی نہ کریں. ہاں اگر وہ کوئی ایسی بات کرتا ہے جو انٹیگریٹی آف پاکستان کی سلامتی ساورنٹی فوج کے خلاف ایک ایسی بات ہو جو قانون کی زد میں آتی ہے تو وہ بندہ وہ بات نہیں کر سکتا. لیکن کسی بھی چینل کو جو 24 گھنٹے چل رہا ہوتا ہے ایسا سسٹم کہیں بھی نہیں ہے کہ آپ پہلے سے پریمپٹ کرنے کہ کوئی بندہ کیا بات کرے گا. دوسرا یہ ہے کہ ایک چینل یا ایک نیوز پیپر یا ایک جرنلسٹ جو ہے وہ سب کا ہوتا ہے, وہ سب کو ایکسیس دیتا ہے, سب کی بات عوام تک پہنچاتا ہے. اس کے بعد عوام کی مرضی ہے کس کی بات کو وہ لے کسی کو نہ لے. تو اب ایک نیوز چینل ہے جو PTI کو بھی دکھا رہا ہے, جو مسلم لیگ نون کو بھی دکھا رہا ہے, جو پیپلز پارٹی کو بھی دکھا رہا ہے, وہ ایک علیحدہ بات ہے کہ جس کو بات پسند نہیں آتی وہ اس چینل پہ نہ آئے. لیکن اگر ARY نے ایک خبر نشر کی یا کسی کی ایک پریس کانفرنس نشر کی یا کسی کی ایک رائے وہاں سے چلی تو وہ تو شخص کی ذاتی رائے ہے, چاہے میری ہو چاہے کسی اور کی ہو. اس پہ چینل کو اس حد تک جا کے آپ اس کا گلا دبوچیں کہ آپ رات کے اندھیرے میں جا کے بچوں کے سامنے جو ہے ورکنگ جرنلسٹ کو اور نیوز چینل کے ملازمین کو اور خاص کر جو عماد کی بات ابھی صبح میں نے دیکھی مجھے بڑا دکھ ہوا کہ ایک ورکنگ آدمی ہے ایک مڈل کلاس کا جس کی فیملی ہے بچے ہیں وہ اپنی جاب کر رہے ہیں. آپ نے جناب جا کے تو رات کے اندھیرے میں کون سا وہ کوئی دہشت گرد تھا کوئی وہ پتہ نہیں کون سے انٹرنیشنل ٹیررسٹ آرگنائزیشن کا خدا نخواستہ ممبر تھا کہ وہ کہیں بھاگ رہا تھا. آپ اس کو طریقے سے خواتین آپ کے پاس پولیس آفیسرز نہیں ہیں, آپ کے پاس سرچ وارنٹس نہیں ہیں, بچوں کے سامنے دیکھیں ایک ہوتی ہے سیکیورٹی میرے بھائی, ایک ہوتی ہے سینس آف سیکیورٹی. ہمارے ملک کو خدا رہا سیکیورٹی اسٹیٹ نہ بنائیں کہ اگر سیکیورٹی ہوگی پھر لیکن سینس آف سیکیورٹی نہ ہو تو ہر شخص پہ ڈر رہا ہوتا ہے. اب یہ جو کراچی میں ہوا ہے پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے اور یہ بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ڈرامہ کرتی ہے نا پیپلز پارٹی خدا رہا, یہ جو بھٹو زندہ ہے کا ڈرامہ آپ کرتے ہیں نا, بھٹو صاحب کو آپ لوگوں نے مارا ہے, ان کی سیاست کو جتنا نقصان اس زرداری صاحب نے دیا ہے وہ ضیاء الحق صاحب کے دور میں بھی ایک ڈکٹیٹرشپ میں بھی نہیں ہوا. اس کی وجہ کیا ہے؟ ان تمام چیزوں سے دور ہٹنا جو زرداری صاحب نے جو کیا ہے, جو بھٹو صاحب کی فلسفی تھی. یا میں محترمہ بینظیر صاحبہ کی بات خاص کر کروں گا کہ وہ ہمیشہ اظہار رائے کی آزادی کی بات کرتے تھے اور انہوں نے خود بھی اسٹرگل کیا تھا. یہ جو انہوں نے کراچی میں کیا ہے اس کے بعد بھی پیپلز پارٹی کا شخص آ کے ڈیموکریسی پہ آپ کو لیکچر دے, کیا یہ اس کو اخلاقی طور پہ کرنا چاہیے کہ رات کے اندھیرے میں عماد یوسف نے کون سا کوئی کراچی کے میٹروپول میں بم پھاڑ دیا تھا؟ رات کے اندھیرے میں جا کے آپ نے طریقہ ہے یہ ہم جاننا چاہیں گے علی محمد خان صاحب. somehow this is not the very first time that has happened and unfortunately I don't think so کہ یہ کوئی آخری دفعہ بھی ایسا ہوگا. لیکن جس طریقے سے ان کی گھر کی پریویسی کو انویڈ کرتے ہوئے یہ گھر کے اندر انٹر ہوئے ہیں, بیوی بچے موجود ہیں, ان کی وائف سے میری بھی بات ہوئی ہے, they are so terrified کیونکہ ان کے سامنے تمام تر چیزیں ہوئی ہیں, ان کے بچوں کے سامنے تمام تر چیزیں ہوئی, جس طریقے سے ان کے میاں کو اڈاپٹ کیا گیا بچوں کے سامنے, یہ بڑا چیزوں کو پھینکا گیا ہے. ہم ان کے مناظر دکھا رہے ہیں کس طریقے سے ان کی ڈرارز کو کھولا گیا ہے, کس طریقے سے مطلب خاتون کے پرس میں, آپ خاتون کے پرس میں ایک میل پولیس اہلکار کا کیا لینا دینا, خاتون کا پرس چھیڑ رہے ہیں, کوئی خاتون پولیس اہلکار بھی ان کے ساتھ نہیں ہے. یہ کون سا طریقہ کار ہے, یہ کون سا جنگل کا قانون ہے؟ دیکھیں یہ جو امپورٹڈ حکومت ہے جو امریکہ کی ایمار پہ بیٹھی ہے یہ ہے پریشان ہے, اور پریشانی میں انسان جتنا زیادہ مبتلا ہوتا ہے اس سے ایسی حرکات و سکنات ہوتی ہیں جو اس کو اور بھی زیادہ رسوائے زمانہ کرتی ہیں. ARY کا کیا قصور ہے؟ ARY کا صرف ایک قصور ہے کہ یہ پہلے دن سے کھڑا رہا ہے ظلم کے خلاف اور یہ بات کرتا ہے, اور ہمارے دور میں ہمارے خلاف بھی اس نے خبریں چلائی ہیں. ہمارے بہت سے سیاستدانوں کو ہمارے لوگوں کو گلا رہتا تھا جناب آپ یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. ARY کھڑا ہے, جب پیپلز پارٹی کا دور تھا تب بھی, جب مسلم لیگ نون کا تھا, مجھے یاد ہے پچھلے دور میں بھی مجھے یاد ہے انہوں نے کوئی بوائیک آؤٹ کیا تھا شوز وغیرہ کا. اب یہ دوبارہ وہی سلسلہ چل رہا ہے. اب اگر آپ مقصد وہی ہوتی ہے نا کہ خبر کا میرٹ دیکھا اس کے مطابق چلایا جانا, اس کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ کسی سیاسی جماعت کی سپورٹ یا کسی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. لیکن سب سے جو امپورٹنٹ چیز جو آئی ہوپ ان کو تو خیر سمجھ نہیں آئے گی لیکن عدالتیں موجود ہیں اور ظاہر آپ کو ریلیف ادھر ہی سے ملے گی, اور کسی بھی غلط کام کے ساتھ جو ہے ہم نہیں ہیں. ایک خبر وہاں پہ چلی جو ایک شخص کی ایک رائے ہے یا ایک پولیٹیکل اوپینین ہے جس سے اس چینل کا کیا کام ہے, چینل نے وہ نشر کر دی. اب اس میں جا کے اصل میں ریزن یہ نہیں ہے, اصل میں ریزن یہ ہے کہ کسی بھی چیز کو بہانہ بنا کے آپ ایک چینل کو ٹارگٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ آپ کی لائن ٹو نہیں کر رہا, وہ آپ سے لفافے نہیں لے رہا, وہ کھڑا ہے, وہ سچ دکھا رہا ہے. آج آپ دیکھیں پاکستان میں 80-85% جو ہے TRP کس کی آ رہی ہے,
क्यों कोई और चैनल, कोई दूसरा चैनल आज से सच दिखाना शुरू करे, उसको भी लोग देखेंगे। देखें, पाकिस्तानी ये वो 90s वाली कौम नहीं है। मियाँ साहब को और जरदारी साहब को, ये पुराने दौर के लोग हैं, पता नहीं ये ट्विटर वगैरह खुद हैंडल भी करते हैं कि नहीं, इनको नहीं पता कि आप इस तरह नहीं कर सकते। जो पिछले किसी जमाने में आपको याद होगा, मियाँ साहब के दौर में एक साथी को उठाया गया था मशहूर, आजकल खैर उनकी जबान बोलते हैं। बहरहाल मैं समझता हूँ कि ARY को जो है, जो पिछले कई सालों से आपने एक स्टैंड लिया, 2014 के धरने में भी आपने जो है वो कवर किया था, हमें आपने कवर किया था। और अच्छा, अली मोहम्मद खान साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। एक अहम इत्तला इसी हवाले से अभी हमारे पास आई है, जो अपने नाज़रीन के साथ हम शेयर करते चलें कि अम्माद यूसुफ को मेमनगोट थाने में दर्ज मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है। ये कहना पुलिस का है। अम्माद यूसुफ को स्टेशन इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर की तहवील में दे दिया गया है और मुमकिना तौर पर कल मलीर कोर्ट में उनको पेश किया जाएगा। आपको एक बार फिर से बताते चलें कि अम्माद यूसुफ को मेमनगोट थाने में दर्ज मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है। नज़ीर शाह मजीद तफसीलात देंगे। बताइएगा नज़ीर शाह, वैसे ये इससे पहले कामिल आरिफ भी आपसे बात कर रहे थे कि आज अदालत में पेश नहीं किया जाएगा, कल पेश किया जाएगा, तो इसकी कोई ख़ास वजह? बिल्कुल, देखें, तफ्तीशी हुकाम जो मलीर के, उनसे मेरी बात हुई है आपसे कुछ मिनट पहले, जिनका कहना है कि सीनियर वाइस प्रेसिडेंट अम्माद यूसुफ की गिरफ्तारी जो को बाकायदा डाल दिया गया है। यानी कि इससे पहले तो कोई इसको ऑन नहीं कर रहा था, लेकिन अब पुलिस की जानिब से बता दिया गया है कि उनकी बाकायदा गिरफ्तारी डालने के बाद उनको मलीर के एक मकाम का उन्होंने नहीं बताया, लेकिन मलीर में ही एक मकाम पर रखा गया है और मुमकिन तौर पर कल मलीर कोर्ट पेश किया जाएगा। इसकी वजह ये बताइए कि चूंकि रात 12:30 के बाद मुकदमा दर्ज हुआ है और दिन तब्दील हो जाता है, तो 24 घंटे पुलिस अपनी तहवील में रख सकती है मुकदमा दर्ज होने के बाद। अगर ये 12 से पहले होता तो उनको हर सूरत आज इनको पेश करना पड़ता। तो FIR में भी ये टेक्निकल पॉइंट्स देखे गए और लेकिन साथ साथ ये भी कहा गया है कि हो सकता है कोई ऐसी सूरत हाल भी निकल आए कि दोपहर को 2 या 3 बजे भी इनको पेश किया जाए, लेकिन 90% चांस यही है कि इनको कल पेश किया जाएगा। और इस हवाले से उनका यही कहना है कि जो तफ्तीशी अफसर होते हैं, जिसे SIO कहते हैं, स्टेशन इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर, उसको बाकायदा ये केस देकर और जो उनकी तहवील में ये केस दे दिया गया है। जी सही। अच्छा, इससे तमाम तर मामला नहीं बताएगा कि क्या कोई एक्सेस हासिल होता है कि आपका कि आपकी फैमिली आपसे मिल सके, क्योंकि आप पता चल चुका हुआ है कि उनको एग्जैक्टली उनकी वेयर अबाउट्स के हवाले से कि वेयर एग्जैक्टली ही इज राइट नाउ? हाँ बिल्कुल, देखें, जो वकला होते हैं उनको इजाज़त होती है, लेकिन जब अब मालूम हो चुका है कि इनकी गिरफ्तारी डाल दी गई, तो तफ्तीशी हुकाम से वकला अगर रब्ता करते हैं जो इसमें इस केस के जो SIO है, तो वो फिर टेक्निकल पॉइंट देखते हुए जो कानून के मुताबिक होता है उस पर वकीलों को इजाज़त होती है कि वो उस जो उनका मौक़िल है उससे मिल सकें और उससे तमाम तफसीलात हासिल कर सकें, ताकि वो उस बुनियाद पर केस बनाए और जमानत के लिए दरख्वास्त दायर करें। तो ऐसा कानून में मुमकिन है। और अब देखना यही है कि पुलिस, चूंकि ये थाना दूसरा है और SIO दूसरे थाने का है, इसके अंदर थाना जो बताया गया है वो मेमनगोट है, जिसमें ये FIR दर्ज की गई है, जबकि जो SIO है ये शाह लतीफ के हैं। तो SIO शाह लतीफ के हवाले ये केस किया गया है, लेकिन FIR जो कटी है वो मेमनगोट थाने में दर्ज की गई है। तो इस तरह ये 2 थाने जिनका ये केस बन चुका है। अमूमन होता ये कि अगर ये मेमनगोट थाने में FIR दर्ज होती तो मेमनगोट का ही SIO इस केस को देखता, लेकिन उस SIO को नहीं दिया गया, बल्कि शाह लतीफ थाने के SIO को ये केस दिया गया। उनकी जानिब से ये तफ्तीश की जाएगी और वहीं से फिर मलीर की अदालत में जो है ना पेश किया जाएगा। जी अच्छा जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका, हमारे साथ मौजूद थे नज़ीर शाह, आपने तफसीलात दी। अच्छा जी, यहाँ पर शहबाज गिल साहब के हवाले से एक अपडेट है। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के हवाले से हमने आपको बताया था कि जिस्मानी रिमांड पर फैसला महफूज कर लिया गया था। अभी ये खबर सामने आई है कि 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड उनका मंजूर कर लिया इस्लामाबाद की अदालत ने। और शाह खालिद मज़ीद तफसीलात देंगे। बिल्कुल जी, हमारे नुमाइंदे शाह खालिद हमारे साथ मौजूद हैं। शाह खालिद, क्या तफसीलात आई हैं इस हवाले से मज़ीद? देखिए, जो महफूज फैसला था वो बिलाखिर सुनाया गया था, सुनाया गया, और जिसमें ये कहा गया है कि शहबाज गिल 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले किया जाता है और जुम्मे के रोज़ शहबाज गिल को दोबारा अदालत में पेश किया जाए। साथ में अदालत ने ये रिमार्क्स दिए कि आज मीडिया पर कोई पाबंदी नहीं लगाई गई थी, बल्कि वो पुलिस का अपना अमल था और जिसके बारे में उनसे पूछा जाएगा। लेकिन जो समाज के हवाले से है, फैसल चौधरी ने आज अदालत को बताया कि शहबाज गिल से मेरी मुलाकात नहीं हुई, मुझे उन तक रसाई दी जाए ताकि प्रॉपर उनसे मैं मुलाकात कर लूँ, और इस फैसले को हमने हाई कोर्ट में चैलेंज करना है।
اس کے بعد عدالت نے فیصلہ محفوظ کر لیا تھا اور اب یہ فیصلہ سنایا گیا ہے. شہباز گل کو 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے. جی چلیں جی، شاہ خالد ہمیں تفصیلات دے رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. ایک بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہیں. جی ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم کرتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ جو صورتحال جس وقت جو بھی ڈیولپمنٹس اس وقت سامنے آ رہی ہیں ہم آپ تک پہنچا رہے ہیں، اور ملک کے طول و عرض سے یہ جو گرفتاری ہے عماد یوسف کی، اس کی مذمت بھی کی جا رہی ہے، اور ظاہر ہے کہ یہ پوچھا جا رہا ہے کہ بھئی یہ کس ضابطے کے تحت یہ کارروائی کی گئی، اور کس طرح سے ایک چینل جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنا پلیٹ فارم فراہم کرتے ہیں اور اس پر آپ مختلف لوگوں کو بولنے کا موقع دیتے ہیں، اور اس کے اندر بھلے جو حکومت وقت ہو اس کے رہنماؤں کو بھی اور اپوزیشن کی جانب سے بھی موقع دیا جاتا ہے، تو ایسے میں اس پلیٹ فارم کا کیا قصور ہوا کہ اس کے خلاف نہ صرف یہ کہ اس کو بند کر دیا گیا، ابھی بھی کیبل پر ARY نیٹ ورک بہت کم دیکھا جا رہا ہے، اور یوٹیوب پہ لوگ زیادہ تر اس کو سرچ کر رہے ہیں، لائیو اسٹریمنگ اس کی دیکھ رہے ہیں، اور پھر اوپر سے اس کے بعد نیکسٹ سٹیپ کے طور پر یہ جو بیمن کوٹ تھانے میں مقدمہ درج کیا گیا جس کے اندر سلمان اقبال صاحب کا نام دیا گیا، عماد یوسف کا نام دیا گیا، اس کے بعد جو ہے وہ خاور گھمن، ارشد شریف اور عدیل راجہ، ان سب کے نام یہاں پر دیے گئے، اور اب جا کے گرفتاری ظاہر کی گئی ہے، جیسے کہ ہمارے نمائندے نذیر شاہ ہمیں بتا رہے تھے. بالکل جی، اس وقت فاضل جمیلی جو پریزیڈنٹ پریس کلب ہے وہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی اس حوالے سے بات کریں گے. فاضل صاحب بہت شکریہ آپ کا، اپنے باخبر سویرا کو وقت دیا. فاضل صاحب سب سے پہلے بتائیے گا یہ کیا طریقہ کار ہے کہ رات کے اس پہر گھر کے اندر گھسنا، دھاوا بولنا، بیوی بچوں کے سامنے ایسے ایبڈکٹ کرنا؟ خیر وہ تو اب آہستہ آہستہ چیزیں آنا شروع ہوئی ہیں اور پتہ چلا ہے کہ جی اریسٹ کیا ہے، ان کو کہاں رکھا گیا ہے، اور بیوی بچوں کے سامنے آپ ان کو نہ صرف گرفتار کریں اور خاتون جو کیونکہ وہاں پہ موجود ہیں، گھر میں بیوی بھی ہے، بیٹی بھی ہے، یہ جانتے ہوئے آپ کسی ایسی فیمیل پولیس اہلکار کو وہاں پر لے کے نہیں گئے، پھر آپ نے وہاں پر ان کی پریویسی کو انویٹ کرتے ہوئے ایک تو گھر میں گھس گئے، چادر اور چار دیواری کے تقدس کو آپ نے پامال کیا، پھر اندر گھسے اور اندر جا کے بھی ان کی پریویسی انویٹ کی، ان کے جس طریقے سے بیگ چٹولے پھپولے، ان کی ڈرارز اس طریقے سے کھولی. یہ کیا طریقہ کار ہے؟ دیکھیے یہ بہت ہی افسوسناک عمل ہے اور اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے. اور جیسا کہ آپ فرما رہی ہیں کہ جس انداز میں عماد یوسف صاحب کے گھر دعویٰ بولا گیا اور ان کے بیوی بچوں کے سامنے ان کو اٹھا کے لے گئے، تو یہ بہت تکلیف دہ بات بھی ہے کسی بھی فرد کے لیے، فیملی کے لیے بھی. جی وہ اس کی فیملی کے لیے بھی کہ وہ کس کرب اور کس اذیت سے وہ گزرے ہوں گے. اور ابھی جو میں دیکھ رہا تھا کہ جس طرح کی انہوں نے FIR درج کی ہے، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ کل جو رانا ثناء اللہ صاحب ایک پریس کانفرنس کر رہے تھے تو اس میں باقاعدہ انہوں نے ARY کو وہ نومینیٹ کر رہے تھے، تو اس سے یہ ایک اندازہ ہو رہا تھا کہ گورنمنٹ کی آگے کے پلان کیا ہیں، اور انہوں نے ایک باقاعدہ ڈیزائن کے تحت ایک چینل کو اس میں فریم کرنا چاہا ہے. اور ایک کسی بھی ٹی وی چینل پہ کوئی اپنے خیالات کا اظہار کرتا ہے، کوئی پولیٹیکل لیڈر یا گورنمنٹ کا کوئی فنکشنری، تو یہ اس کا اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہوتا ہے، وہ چینل کا پوائنٹ آف ویو نہیں ہوتا. تو جس طرح یہ FIR میں کہ وہاں شہباز گل صاحب نے جو بھی کہا ان پہ آپ نے مقدمہ کیا، ان کو گرفتار بھی کیا، تو اس میں چینل کو اور چینل کی جو بھی انتظامیہ ہے، سلمان اقبال صاحب ہوں یا عماد یوسف صاحب یا دیگر جتنے ہمارے صحافی دوست ہیں، ان کو اس میں نومینیٹ کرنا اور ان کے خلاف غداری کا مقدمہ قائم کرنا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی قابل مذمت بات ہے اور اس کو فوری طور پہ واپس لینا چاہیے. پوری اس وقت جو صحافی برادری ہے وہ اس طرح کے کسی بھی عمل کو کسی صورت میں برداشت نہیں کرے گی. ہم اس پہ بہت کھل کے احتجاج کریں گے اور اس سارے معاملے میں. اور ایک جرنلسٹ کا کام یہ ہے کہ آپ نے موقع دینا ہے، جو بھی اوپینین ہے مختلف پارٹیز کا وہ آپ نے سامنے رکھنا ہے. میرے شو میں آ کے اگر کوئی بھی پولیٹیکل رہنما آ کے اگر کوئی ایسی بات کر جاتا ہے تو مجھے بتائیں اس میں میرا اوپینین تو شامل نہیں ہے نا. ابھی جیسے میں اپنی اوپینین دے رہا ہوں آپ کو، اگر میں کوئی بھی بات کرتا ہوں تو یہ اگر میرے اوپر آپ کریں کہ جناب میں نے ایسی کوئی بات کی ہے، اب وہ مقدمہ آپ پہ کر دیں تو یہ کوئی اس کی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ گورنمنٹ کو اس طرح کے اقدامات نہیں کرنے چاہیے، یہ مقدمات واپس لینے چاہیے. عماد یوسف صاحب کو فوری طور پہ رہا کرنا چاہیے. اگر وہ رہا نہیں کریں گے تو پوری صحافتی برادری کراچی سے لے کے پشاور تک
जहां जहां हमारे प्रेस क्लब मौजूद हैं हम वहां एहतजाज करेंगे। और इसके साथ साथ मैं समझता हूं कि हमारी जो वफाकी सतह की तंजीमें हैं, PFU जो है, खुद जो टीवी चैनल्स की तंजीम है, PBA है, उसको खुल के सामने आना चाहिए। और इस तरह गवर्नमेंट को भी अगर आपको किसी चैनल से, मैं समझता हूं कि शिकायत हो सकती है, आपको किसी भी गवर्नमेंट को हो सकती है, तो आप बात कीजिए पहले उनकी तंजीमों से कि जनाब आपके चैनल या आपके जो मेंबर है आपकी तंजीम का, उसने ये इस किस्म का कानून को तोड़ा है, तोड़े हैं, बिल्कुल। तो उसके खिलाफ जो है वो हम जी, अगर उसने तोड़ा है तो पहले आप बात तो कीजिए, आप पहले गिरफ्तार कर लेते हैं। और ये जो FIR है, मैं समझता हूँ कि ये गिरफ्तारी के बाद इन्होंने उसमें लिखी है। और फाजिल साहब, एक चीज़ ये है कि आपके इल्म में है कि अगर हम बात करें कि कुछ चीज़ें होती हैं जिसके अंदर मैसेज ये जाना ज़रूरी होता है कि कुछ चीज़ें ऑफ लिमिट्स होनी चाहिए। आपके इल्म में है कि प्रेस क्लब की हुदूद में भी एक दफ़ा दाखिले की कोशिश की गई थी, जिस पर बड़ा सख्त मौक़िफ़ आप लोगों ने दिया था। और नहीं, बिल्कुल हम करते हैं। अगर किसी भी तरह की जो हाई हैंडेडनेस है उसके खिलाफ हम खड़े होते हैं। और हमने इससे बढ़ के बहुत सारे हमने मसाइब झेले हैं, बिल्कुल ऐसे। यानी कि कोई भी गवर्नमेंट कोई हमारे लिए बड़ी पसंदीदा नहीं रही। उन्होंने हमेशा कोई भी, जब वो अपोजिशन में होते हैं तो वो बहुत पाक साफ धुले हुए होते हैं, बड़ी अच्छी अच्छी बातें करते हैं। लेकिन जब वो गवर्नमेंट में आते हैं तो उनका असल चेहरा उस वक्त सामने आता है। और वो सबसे पहले आज़ादी सहाफत और आज़ादी इजहार का गला दबाने की कोशिश करते हैं। और मैं समझता हूँ कि ये जो गैर कानूनी तौर पे पैमरा ने भी जो बंदिश की हुई है RY की, उसको फौरी तौर पे खत्म करना चाहिए। बिल्कुल जी। और दूसरा एक पेज पे होना चाहिए। बात ये है कि असल बात ये है कि वो कहते हैं ना कि जब मुत्तफिक होकर देखें, हमारी जो तंजीमें हैं, चाहे प्रेस क्लब हो या हमारी PFU हो, वो जब कभी भी किसी मीडिया हाउस पे या किसी सहाफ़ी पे, चाहे वो किसी भी मीडिया हाउस से उसका ताल्लुक हो, हम उसके साथ खड़े होते हैं। लेकिन बदकिस्मती से मैं ये कह रहा हूँ कि जो हमारे मीडिया हाउसेज हैं उनमें बहुत ज्यादा डिवीजन है, वो एक दूसरे के साथ खड़े नहीं होते। और इस तरह उन जो इस्तिबदादी कुव्वतें हैं उनको ये मौका मिलता है कि वो एक एक करके सबको तनहा करके उनकी पिटाई कर रहे हैं। बिल्कुल, यहाँ पे वो वाली बात है, डिवाइड एंड रूल। आपने बिल्कुल बात सही की फाजिल जमील साहब। और हम मजहर बात साहब से भी बात कर रहे थे कि ये वो वक्त है जिसमें हमें देखना चाहिए कि जो तमाम तर चैनल्स हैं वो एक ज़बान होकर बोलें। लेकिन समहाउ डिवीजन इतना आ गया है, डिवाइड इतना हो गया है कि अगर किसी एक चैनल के साथ कुछ बुरा हो रहा होता है तो समहाउ द वेरी अदर चैनल इज सेलिब्रेटिंग इट। अलग अलग करके तनहा करके मारा जा रहा है और आपकी आवाज को जो ताकत थी आपकी उसको खत्म किया जा रहा है। तो उसमें आप यक आवाज होंगे, एक साथ मिल के आवाज बुलंद करेंगे तो आपकी ताकत कहीं ज्यादा होगी और आपकी आवाज सुनी जाएगी। तो ये बदकिस्मती की बात है कि हम हमारे अंदर जो है हमारे मीडिया हाउसेज में बहुत ज्यादा डिवीजन है, वो उसको खत्म होना चाहिए। हम तो बिल्कुल, हमारे बहुत सारे नजरियाती इख्तिलाफात होते हैं, हमारी तंजीमों में भी धड़ेबंदियां हैं, लेकिन हमारा जब भी आज़ादी इज़हार का मसला आता है, आज़ादी सहाफत पे कोई कदगन का मसला आता है तो हम यक ज़बान होके एक साथ खड़े। आपने जैसे कहा कि कराची से लेके पेशावर तक जितनी भी सहाफती तंजीमें हैं वो एहतजाज करेंगे, तो क्या, क्योंकि रात से वाक़या पेश आया है, तो क्या आपकी जो बाकी शहरों में जो तंजीमें हैं, जो प्रेस क्लब्स हैं, क्या उनसे इस हवाले से बात हुई है? आप लोगों ने भी क्या कोई मुश्तरका अमल बना लिया है या प्लान किया है? तो पहले तो ये था कि उसके वेयर अबाउट का पता नहीं चल रहा था। पता चला कि अहमद यूसुफ साहब को वो मलीर शायद मेमन गोट थाने में उन्होंने रखा है। तो अब जाहिर है अब हमारी गुफ्तगू होगी, आपस में हम सलाह मशवरा करेंगे, हमारे मरकजी जो रहनुमा हैं PFUJ के, उनसे भी बात होगी। तो जो भी आज का लाया अमल होगा कि उसको किस अंदाज में हमें एक यक आवाज हो के हमें इस मसले को उठाना चाहिए कि ARY की जो गैर कानूनी बंदिश है उसको ख़त्म होना चाहिए। और ये जो मुकदमात गलत किस्म के ARY के जो सलमान इकबाल साहब हैं या अहमद यूसुफ साहब और दीगर हमारे साथियों के खिलाफ जो दर्ज किए गए हैं वो किस अंदाज में उनको ख़त्म किया जाए। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। फाजिल जमीली साहब, सदर प्रेस क्लब कराची, हमारे साथ मौजूद थे और वो यही कह रहे थे कि अगर इनको रिहा ना किया गया और ये जिस तरीके से उनको गिरफ़्तार किया गया है उस हवाले से कराची से लेकर पेशावर तक जितनी भी सहाफ़ती तंजीमें हैं वो इस हवाले से एहतजाज करेंगे। और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है कि यहाँ पर सहाफ़ती तंजीमों में, चैनल्स में यूनिटी देखी जाए।
अच्छा जी, अब मज़ीद ज़रा बात कर लेते हैं, थोड़ा सा लीगल ओपिनियन भी ले लेते हैं। अबू ज़र सलमान खान नियाज़ी हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त। बहुत शुक्रिया जी, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। और ये ज़रा बताइएगा कि जो अभी तक प्रोसेस अपनाया गया, यानी कि ये पाकिस्तान की तारीख़ में कोई नया नहीं है, जिस तरीके से यहाँ पर ऑप्टिक्स के लिए भी बहुत कुछ किया जाता है, जिस तरीके से गिरफ़्तार किया गया, जिस तरीके से धावा बोला गया, धावा बोलना और गिरफ़्तारी तो अभी डाली गई है, तो उससे पहले तो अबडक्शन ही एक तरह से थी जो की गई थी। तो अभी तक चीज़ों को किस तरह से आप प्रोसेस होता हुआ देख रहे हैं? इज़ दिस द वे? देखें, ये जिस दिन से मैं देख रहा हूँ, आपका चैनल जो ऑफ एयर हुआ है, उस वक्त से लेके अब तक कोई चीज़ जो है वो कानून के मुताबिक नहीं हुई। सबसे पहले मैं बता दूं, आपका आइन में बड़ा साफ लिखा हुआ है, आर्टिकल 4 है, वो आपका राइट है, बेसिक राइट है, जो कहता है कि हर इंसान का हक है कि उसको कानून के मुताबिक उसके साथ डील किया जाए। अब अमाद यूसुफ साहब का अगर हम देख लें, आप किसी घर नहीं जा सकते बगैर वारंट के, आप चार दीवारी नहीं उसको पामाल कर सकते। ये आर्टिकल 14 आपका कहता है कॉन्स्टिट्यूशन का, राइट टू प्राइवेसी। जब तक वारंट नहीं होगा आप नहीं जा सकते। अब ये बगैर वारंट के किसी घर जाना, तो ये बेसिकली एक जुर्म होता है बुनियादी तौर पे, ये ट्रेसपास होता है। आप किसी घर नहीं जा सकते, ये राइट टू प्राइवेसी है, बुनियादी हक है, मेरा है, आपका है, हम सबका है, ये नहीं कर सकते। ये पुलिस किस तरह काम करी है, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज किस तरह काम करी, बड़ी अफसोसनाक और शर्मनाक बात है। और दूसरी बात, अगर हम साथ साथ देखें आपका चैनल इन्होंने ऑफर कर दिया, पैमरा के कानून में लिखा हुआ है, आपके मुल्क के आइन में आर्टिकल 10A में लिखा हुआ है, कभी भी किसी के खिलाफ एडवर्स ऑर्डर या एडवर्स एक्शन लेना है तो आपने पहले उसको नोटिस देना है, उसको सुनना है, उसके बाद आपने रीजंस पास करके उसके खिलाफ एडवर्स ऑर्डर पास करना है। तो जब से ये चैनल बंद हुआ है और उसके अलावा जो क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन अब स्टार्ट कर दी गई है, इसमें कोई चीज कानून के मुताबिक नहीं हो रही, ये मुल्क आइन के हिसाब से चल रहा है। एक और चीज भी है, एक और चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है। नॉर्मली जो है वो हम ये देखते हैं कि जब कोई क्रिमिनल हो जो कि डिक्लेयर्ड क्रिमिनल हो, जिसकी फैमिली मौजूद ना हो, जो किसी तखरीबी कार्रवाई के लिए मौजूद हो, तो वहाँ पर अगर आप इस तरह से IBOs करते हैं, यानी कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन करते हैं, जो आपको डर होता है कि वो मुलजिम वहाँ से फ़रार ना हो जाए, उसकी हैंडलिंग में और इस तरीके से चीज़ें जो हैं इसकी हैंडलिंग में, कि एक शख्स जो कि एक चैनल को हेड कर रहा है, एक शख्स जिसकी फैमिली यहाँ पर मौजूद है, जिसके स्टेक्स यहाँ पर मौजूद हैं, आपको नहीं लगता कि हैंडलिंग में फ़र्क बहुत होना चाहिए था? बिल्कुल, ये कि आपके कानून के अंदर भी गुंजाइश मौजूद है। मैं आपको बता दूं कि बहुत कम रेयर एक्सेप्शनल सिचुएशंस में पुलिस को और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को घर के अंदर धावा बोलना अलाउड होता है, लेकिन वो तब होता है जब आपको 100% श्योरिटी हो कि इस घर में कोई टेररिस्ट ऑपरेशन की तैयारी हो रही है और हम अगर ना अंदर गए तो वो ऑपरेशन हो जाएगा, जिससे बहुत लोगों का जानी और माली नुकसान होगा। ये बहुत रेयर सिचुएशन में होता है। तो इस तरह के लॉ अबाइडिंग सिटीजन जिस तरह अमाद साहब हैं, और उसको अगर आपने एक टेररिस्ट की तरह ट्रीट करना है, इस तरह घर में दावा बोलना है, तो फिर मेरे ख्याल से आप एक जमहूरियत में नहीं रह रहे। और अबूज़र साहब एक और चीज़ भी है कि यहाँ पर हमने मिसालें देखी हैं, हमने नैब की कार्रवाइयों की मिसालें देखी, हमने कराची में देखी, हमने लाहौर में बड़ी सियासी शख्सियात के घरों के बाहर हमने कई घंटों तक उनको मौजूद देखा कि वो नाकाबंदी करके वहाँ पर मौजूद थे, घर के बाहर मौजूद थे, लेकिन प्रेमिसेस में अंदर दाखिल होकर कुछ वाक़यात में उन्होंने ऐसा नहीं किया जहाँ पर हाई प्रोफाइल केसेस थे, जहाँ पर हाई प्रोफाइल शख्सियात थी। तो अब यहाँ पर ये वो कहीं के लिए कानून और कहीं के लिए कानून और एग्जैक्टली कैसे बंदे के साथ ये करना विच हु इज लाइक वेरी एक्सेसिबल, कि आप एक बड़ी प्रेस्टीजियस इदारे के साथ उसका ताल्लुक है, अगर आपने उससे रब्ता करना है तो आप उसको मैसेज भिजवा दें, आप उसको कॉल कर दें, आप उसके दफ्तर आ जाएं, मतलब आपको पता है ना कि वो शख्स का दफ्तर कहाँ पे है, सब चीज़ें आपको मालूम है, लेकिन फिर भी यही तरीक़ेकार अपनाना। दूसरी बात आपसे इसमें यही सवाल के साथ मैं जोड़ना चाहूँगी बात कि क्या अब ऑप्शन उनके पास भी है, और कि जिस तरीके से जो धावा बोला गया और फैमिली को हरास किया गया, उनके पास अब कौन कौन सी कानूनी ऑप्शंस बचती हैं कि वो किस तरीके से इसके खिलाफ कोर्ट में जा सकते हैं? देखिए, मैं वो आपको बता दूं, साथ में एक बात और कर दूं, हमारे मुल्क में जो अरेस्ट की पावर्स है ना पुलिस की, उसके ऊपर भी बात करने की जरूरत है। चले एक FIR कट जाती है, इसमें तो FIR कटी भी नहीं होती, पहले अरेस्ट होते, बाद में पता लगता है आपको FIR आ रही है, तो यहाँ से तो बदनीति नजर आती है वैसे भी। और दूसरी बात, जब FIR कट भी जाती है आपके किसी भी इंसान के खिलाफ, ये एक्यूज जो होता है,
اس میں آصف شہید خوسا صاحب کی ججمنٹس ہیں سپریم کورٹ کی جو ہر ہمارے انسٹیٹیوشن پہ بائنڈنگ ہے انکلوڈنگ پولیس. اس میں انہوں نے یہ کہا ہے میئر ایف آئی آر کے کٹنا از ناٹ انف کہ آپ کسی کو اریسٹ کر لیں. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے پہلے وہ اس کے پاس گائیڈ لائن ہے کہ اس نے دیکھنا ہے کیا میں جس بندے کے خلاف ایف آئی آر کٹی ہے کیا وہ اس جرم میں شامل ہے بھی صحیح کہ نہیں ہے, اور اس کے بعد میں نے یہ دیکھنا ہے ہر اینگل سے انکوائری کرنی ہے, انویسٹیگیشن کرنی ہے. خالی وہ ورژن نہیں دیکھنا جو میرے پاس آیا, میں نے اور ورژنس بھی دیکھنے ہیں کہ واقعی انسان اس چیز میں جرم میں شامل ہے کہ نہیں ہے, اور اس کے بعد میں نے دیکھنا ہے کہ یہ بھاگے گا تو نہیں. اگر یہ بھاگ سکتا ہے تو میں پھر اس کو اریسٹ کروں, اگر یہ نہیں بھاگ رہا تو وہ اریسٹ کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, کیونکہ جب تک آپ پہ جرم ثابت نہیں ہوتا تو آپ اس وقت تک ملزم ہی رہتے ہیں, مجرم نہیں ہوتے. اچھا ایک اور چیز بھی ہے سر, یہ جو ابھی جو ایف آئی آر گردش کر رہی ہے سوشل میڈیا پہ شیئر کی جا رہی ہے وہ آپ کی نظر میں نے دیکھی نہیں ہے, آپ مجھے اگر بتا دیں اس میں کیا اسی دفعہ ڈالی ہے. اچھا جی میں دیکھ لیتا ہوں, پھر میں ظاہر ہے کہ وہ جانا ضروری. اچھا جب تک آپ میرے اس سوال کا جواب دے دیں کہ یہ ابھی ایک قانونی کوئی پیچیدگی ہے, حکم ہے یا کوئی چیز ہے جس میں کہہ رہے ہیں کہ رات 12 بجے کے بعد کیونکہ 3-3:30 بجے گرفتاری ڈالی گئی ہے تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ پھر کل ممکنہ طور پر کورٹ میں پیش کیا جائے گا, آج ہو سکتا ہے نہ کریں, کیا یہ بھی کوئی دیکھیں وہ میں آپ کو دیکھیں وہ قانون یہ کہتا ہے کہ آپ جب گرفتاری ڈالتے ہیں اریسٹ کرتے ہیں تو اس کے 24 گھنٹے کے اندر آپ نے عدالت میں پیش کرنا ہوتا ہے, اور جب عدالت میں آپ پیش کرتے ہیں 24 گھنٹے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے پورے 24 گھنٹے کے بعد ہی کرنا ہے, وہ میکسیمم 24 آورس کا ٹائم ہوتا ہے, اس کے اندر کرنا ہوتا ہے. تو وہ میکسیمائز کر کے یوز کرتے ہیں نارملی. جی ہاں نارملی تو وہ ہمارے ہاں تو جب غریب آدمی کو جو پولیس پکڑتی ہے وہ تو گرفتاری بھی نہیں ڈالتے, وہ تو 4 دن رکھتے ہیں پھر گرفتاری ڈالتے ہیں تاکہ زیادہ رکھیں, لیکن دس از ہائی پروفائل میٹر تو انہوں نے گرفتاری ڈال دی ہوگی, تو دے آر باؤنڈ بائی لا ٹو پریزنٹ مسٹر عماد بفور دا کورٹ آف لا ان 24 آورس. لیکن اس کے لیے کتنا ضروری ہے کہ ان کی فیملی کو اور ان کے لائر کو جو ان کو ایکسیس دیا جائے, اور اگر ان کو ایکسیس نہیں دیا جاتا تو یہ خود کتنی بڑی قانون کی خلاف ورزی ہے. نہیں وہ تو آئینی دیکھیں دیٹ از اے کانسٹیٹیوشنل رائٹ, وہ ان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے, ایکسیس دینا وہ تو ضروری نہیں, وہ تو بالکل وہ ہے کیا کہتے ہیں رائٹ ہے. اور جو پولیس جتنی بھی غلطیاں کرتی ہے یہ ہمیشہ پروسیکیوشن کا کیس خراب ہوتا ہے, اس میں بدنیتی کا جب بھی عنصر شامل ہوتا ہے تو فائدہ ہمیشہ اکیوزڈ کو ہوتا ہے. تو یہ جو کر رہی ہے پولیس, فار ایگزامپل پہلے اریسٹ کیا بعد میں ایف آئی آر آ رہی ہے, اور یہ جتنی چیزیں ہیں وائلیشنز آتی ہیں, تو یہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اکیوز کو فائدہ ہوتا ہے ایسے کیسز کا, وہ بینیفٹ اس کو ہی جاتا ہے بدنیتی کا جب عنصر نظر آتا ہے. اچھا تو یہ تو جو سرکولیٹ کر رہی ہیں نا چیزیں, میں ذرا آپ سے شیئر کر لیتا ہوں, ابھی حتمی طور پر تو وہ جاری کریں گے. اچھا اس کے اندر جو دفعات ڈالی گئی ہیں وہ 120/124 ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ 131 ہے, پھر 153 ہے, 153A ہے, 505 ہے, 506 ہے, 121 ہے, 109 اور پھر 34. جی یہ ظاہر ہے کہ ابو ذر صاحب بتائیں گے. جی جی نہیں اویلیبل نہیں ہے, اس میں نان اویلیبل افینسز بھی ہیں, لیکن میں آپ کو اس میں بیسک دیکھیں میں آپ کو بتاؤں اس میں جو 4-5 دفعہ ڈالی ہیں کہ 6 ہے, لیکن جو مین میں آپ کو بتا دوں ان کا متن کیا ہوتا ہے, ان کا کانٹیکسٹ کیا ہوتا ہے, یا کس چیز کا یہ آفینس بتا رہی ہیں. جو آپ نے مجھے آفینسز بتائے ہیں اس سے تو یہ لگ رہا ہے کہ یہ میوٹنی یا ریبیلین, اگر آپ بغاوت آپ کروانا چاہ رہے ہیں امنگ دا فورسز یا آرم فورسز کے جو رینکس ہے اس کے اندر, تو یہ وہ والا آپ کو کیا کہتے ہیں, یہ وہ والا جرم ان سے مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ الزام لگایا گیا ہے کہ عماد یوسف جو ہیں وہ انہوں نے کوشش کی ہے کہ وہ آرم فورسز کے رینکس میں ہائر جو آپ کی اتھارٹیز ہیں, آرمی چیف ہو گئے, جو یہ لوگ ہو گئے, جو کو کمانڈرز ہو گئے, ان کو آپ نے بھڑکایا ہے نیچے والے ان کو کہ آپ ان کے خلاف کوئی ریبیلین کریں یا میوٹنس کریں. اچھا اس طرح کے الزام لگ جانا تو اپنی جگہ, لیکن کورٹ میں پیش کیے جاتے ہیں تو ول دیٹ اسٹینڈ؟ نہیں دیکھیں ایسے نہیں ہوتا. اب اس میں جو پہلے میں اس میں آپ کو یہ بھی دیکھنا پڑے گا ایف آئی آر میں کیا انہوں نے پروونشل گورنمنٹ سے پرمیشن بھی لی ہے, کیونکہ ایسی دفعات تبھی لگتی ہیں جب پروونشل گورنمنٹ پرمیشن دیتی ہے, اور اس میں مدعی بھی وہ ہوتی ہے. ایک پرائیویٹ انسان نہیں ہو سکتا, میں نہیں ہو سکتا, آپ نہیں ہو سکتے, گورنمنٹ کو اس میں مدعی ہونا ضروری ہے. اس میں ایس ایچ او تھانہ میمن گیوٹ کو جو ہے وہ مدعی بنایا گیا ہے.
हाँ, सरकार बजरिया प्रोविंशियल गवर्नमेंट की इजाजत लेनी पड़ती है उसमें। प्रोविंशियल गवर्नमेंट मींस द कैबिनेट। ओके। जी अच्छा, वो देखना पड़ेगा। साथ साथ ये इसमें देखिए, अभी मुझसे मैडम ने पूछा था कि ये बेलेबल है कि नॉन बेलेबल है। अगर नॉन बेलेबल ही हो तो इसका मतलब ये नहीं होता कि इसमें बेल नहीं हो सकती। हर केस को उनके फैक्ट के हिसाब से देखा जाता है। फॉर इंस्टेंस अगर इसमें ये इल्जाम लग जाना, तो आप कत्ल का भी लगा दें, मेरे पे लगा दें या अमाद साहब पे लगा दें, इसका मतलब ये तो नहीं उन्होंने कत्ल किया है। तो ये तो अभी कोर्ट में प्रूव करना पड़ेगा कि अमाद साहब एक्टिवली इन्वॉल्व थे इस चीज में कि उन्होंने आर्म फोर्सेस के जो जूनियर रैंक्स हैं उनको भड़काया है कि वो जो हायर उनके रैंक्स हैं उनके खिलाफ वो म्यूटनी करें या उनके खिलाफ बगावत करें। तो दिस हैज टू बी प्रूव्ड इन द कोर्ट ऑफ लॉ। एक क्रिमिनल ऑफेंस जब होता है उसका उस कह देने से ऑफेंस नहीं बनता, आपको उसमें उस एक्यूज की नीयत भी प्रूव करनी है और उसने फिर वो गलत काम किया है वो भी प्रूव करना है, तो तब ऑफेंस बनेगा। ऑल्सो जब आप उनको उनके फंडामेंटल राइट से आप उनको डिप्राइव रखते हैं तो ये इटसेल्फ कितना बड़ा क्राइम है। क्योंकि अभी जिस तरीके से पहले तो बहुत देर तक यही पता नहीं चल सका सलमान साहब के उनको रखा कहाँ गया था, और अब आहिस्ता आहिस्ता जाकर जब वो 8 घंटे गुजर गए तो पता चला कि अच्छा जी उनको मेमनकोट थाने में यहाँ पे रखा गया है, और लेकिन किसी से मिलने नहीं दिया जा रहा। तो ये इटसेल्फ कितना बड़ा क्राइम। ये मैं आपको बता दूं, ये नॉर्मली जो ये बिल्कुल क्राइम है। ये इसको हम अरेस्ट नहीं कहते, बगैर कानूनी कागजों के अगर आप किसी को उठा के ले जाते हैं, इसको हम सादा अल्फाज में किडनैपिंग कहते हैं या अबडक्शन कहते हैं। अबडक्शन जी बिल्कुल। और दूसरी बात, अगर आप इसको देख लें, कल को ये जो कोर्ट में जाएंगी ये चीजें, ये सारी चीजें सामने आएंगी, तो बदनीति पे बड़े से बड़ा केस भी जो होता है वो बदनीति का आंसर उसमें आ जाए तो बिल्कुल वो हाउस ऑफ कार्ड्स की तरह गिर जाता है। उसकी कोई वक़्त नहीं रहती, ना उसकी औकात रहती है। और वैसे भी देखिए, मैं भी 3 दिन से टेलीविजन देख रहा हूँ। मैं आई नो अमाद पर्सनली, इसमें अमाद साहब का क्या कसूर बनता है इस पूरे केस में मुझे अभी तक समझ नहीं आ रही, और अरशद शरीफ का क्या कसूर बनता है पूरे केस में मुझे समझ नहीं आ रही। 3-4 लोग उस वक्त प्रोग्राम में थे और उसमें जो लोग बोले नहीं उनका कसूर क्या है मुझे समझ ये नहीं आ रही। उनको आप क्यों प्रोसिक्यूट करना चाह रहे हैं? और अगर शहबाज गिल साहब का भी केस है, वो भी अभी कोर्ट में प्रूव होगा कि उन्होंने वो उनकी नीयत थी, वो उन्होंने जुर्म किया नहीं किया, वो सारी चीजें बात की बात है। लेकिन चैनल को इसके अंदर घसीटना और उसके जो चैनल में लोग काम करते हैं, जो जिनके पास ऑनरशिप है, ये मेरे साथ बड़ी अफसोसनाक बात है। इस तरह पाकिस्तान के अंदर जर्नलिज्म का आप गला घोंट देंगे, इस तरह जर्नलिज्म नहीं होती। ये बड़ा जुल्म की बात है, ज्यादती की बात है। और जो देखें, एक और मैं आपको इसमें कानूनी पहलू बता दूं। 2 चीजें होती है, एक सब्सटेंटिव लॉ होता है, एक होता है प्रोसीजरल लॉ। देखिए, सब्सटेंटिव लॉ तो ये है कि अभी प्रूव करना है कि अमाद यूसुफ साहब ने ये जुर्म किया है कि नहीं किया। एक होता है प्रोसीजर, कि आपने तरीकाकार क्या अपनाया है उस बंदे को प्रोसिक्यूट करने के लिए। प्रोसीजर पे जब तक प्रोसीजर अगर गलत होगा तो वो बिल्कुल ही उस जो प्रोसेस होता है वो गवर्नमेंट की तरफ से अडॉप्ट किया जाता है या पुलिस की तरफ से, अगर उसमें 1% भी कोताही आ जाए या उसमें गैर कानूनी चीज आ जाए तो वो पूरी की पूरा प्रोसेस बिल्कुल जैसे मैंने पहले बताया एक हाउस ऑफ कार्ड्स की तरह गिरेगा। अब उसकी पूरा बेसिस ही इलीगल है तो पूरा सुपर स्ट्रक्चर उसके ऊपर जो खड़ा होता है वो गिर जाता है, तो उसकी कोई वैल्यू नहीं रहती, उसकी कोई वक़्त नहीं रहती। तो इस वजह से प्रोसीजरल सेफ गार्ड्स बहुत जरूरी हैं जो हमारा आइन प्रोवाइड करता है। वो क्या होते हैं? FIR कटती है, उसके बाद उस इंसान को बताया जाता है कि FIR कटी है ताकि वो अपनी बेल करा ले बिफोर अरेस्ट, और उसके बाद वो कोर्ट में पेश हो और पूरी तरह प्रोसेस में शामिल हो कि जी मैंने ये जुर्म नहीं किया, और अपना आपको बैठ के वहां पे एविडेंस आए, उस पर जरा हो, सारा कुछ हो, लेकिन उसकी लिबर्टी आप इस तरह नहीं छीन सकते उससे कि उसको अरेस्ट कर लें, उसके बाद उसको कहेंगे जी हमें लगता है कि आपने ये जुर्म, मतलब नो वन इज गिल्टी अंटिल प्रूव्ड, ये एक प्रिंसिपल होता है, उसको हमेशा याद रखना पड़ता है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि आप ऑलरेडी अज्यूम कर चुके हैं कि ही इज गिल्टी, और उसको कह रहे हैं कि आप प्रूव करोगे आप गिल्टी नहीं हो। नहीं, ऐसे नहीं होता। प्रोसिक्यूशन ने प्रूव करना है कि आप गिल्टी हो, एक इनोसेंट आदमी या एक्यूज ने प्रूव नहीं करना कि मैं गिल्टी नहीं हूँ। यहाँ पे आप ये तो नैब के बाद एक रिवायत ही पड़ गई थी ना कि जिस पे इल्जाम लग गया तो वो गिल्टी है, तो अब वो सिलसिला वही चला। मुझे ये लग रहा है कि इस वक्त ये अमाद यूसुफ जो हैं वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान के कोई मेंबर हैं, उनको आपने इस तरह ट्रीट किया कि आप किसी के देखें, उनके बच्चे होते हैं, उनकी फैमिली होती है, उन पे बल्कि वो फिर हम देख रहे हैं कि खुले वहाँ पे फिर रहे हैं। हम देखें जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में दोबारा से वो कदम जमा रहे हैं, वो आराम से खुले फिर रहे हैं जिन्होंने लोगों की जान ली में।
बॉर्डर पे भी लोग सो रहे थे, या आपकी KPA गवर्नमेंट की पुलिस भी सो रही है कि वहाँ 500 से 600 मैंने सुना है कि मेंबर्स आ गए हैं सवात के अंदर और वहाँ पे कोई एक्शन नहीं हो रहा। और पाकिस्तान में सबसे बड़ा जुर्म जो हुआ है वो मेरे ख्याल से माद यूसुफ ने किया है, कि सारी टेंशन ही हमारी लॉ इन्फोर्समेंट। अच्छा, वैसे एक बात बताइएगा कि अभी ये जब से ये केस, ये सारा मामला स्टार्ट हुआ है, रात के 3 बजे से लेके अब तक सुबह 10 साढ़े 10 बजे हो चुके हैं। अदालत में पेश करना एक अलग चीज़ है, लेकिन जो लीगल टीम है उसकी मुलाकात या फैमिली की मुलाकात जो है वो हो सकती है अभी, या करवाई जा सकती है आपके ख्याल में? मुमकिन देखिए लीगल टीम अभी ये नॉर्मली जब ये मिलवाते नहीं है किसी को, मैं आपको बताता हूँ उसका मकसद क्या होता है, या कि बिल्कुल गायब कर देते हैं। उसका मकसद ये होता है कि इनसे कोई कन्फेशन ले ले, या जबरदस्ती प्रेशर डाल के जी कोई स्टेटमेंट लिखवा ले। ये भी खैर इनको बेवकूफ़ी होती है, हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज को पता नहीं होता कि जब पुलिस के सामने कन्फेशन होता है उसकी कोई एविडेंशियरी वैल्यू नहीं होती। कन्फेशन वो 161 की स्टेटमेंट जो होती है, एविडेंशियरी वैल्यू हमेशा जो मजिस्ट्रेट के सामने 164 CRPC में देते हैं उसकी वैल्यू होती है। तो इस वजह से ये कन्फेशन ले भी लें, जबरदस्ती मार के, ये जितने भी इनके टैक्टिक्स होते हैं प्रेशर में डाल के, तो उसको कोई वैल्यू नहीं होती। ये मकसद ये होता है। जहाँ तक फैमिली का मिलने का ताल्लुक है या उनकी लीगल टीम से देखें, वो उनका बुनियादी हक है, आपको उनको लीगल टीम को मिलाना पड़ेगा। और अगर वो नहीं मिलाते लीगल टीम से, तो कल जब उन्होंने अदालत में पेश करना है तो उनकी फैमिली जो है वो भी लीगल टीम को एंगेज करके उनके बिहाफ पे उनकी लीगल टीम वहां पे पहुंच सकती है। और जब ये फिजिकल रिमांड लेने की कोशिश करेंगे कि हमें रिमांड दे, फिजिकल रिमांड, तो वहां पे फिर उनके लॉयर ने कंटेस्ट करना है माद साहब के कि जी ये रिमांड अपना ले, इनका उसको टेस्ट करेंगे। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। अबूजर सलमान खान न्याजी साहब माहिर कानून हमारे साथ मौजूद थे, बड़े मुफस्सल अंदाज में हमें बता रहे थे कि कानून ऐसी तमाम सूरत हाल में क्या कहता है, और जो हुआ है वो बिल्कुल कानून के से हट के वो तमाम चीज़ें हुई हैं। तमाम तरह का देखा जाए तो इस वक्त गैर कानूनी चीज़ें हुई हैं। हमारे सीनियर सहाफ़ी प्रोग्राम द रिपोर्टर्स के एंकर पर्सन चौधरी गुलाम हुसैन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। चौधरी साहब, ये जो कल हुआ है, जिस तरीके से अम्माद साहब को उनके घर में उनकी बीवी बच्चों के सामने जिस तरीके से एब्डक्ट किया गया है, रात 3 बजे उनके घर पे धावा बोला गया है, ये किस किस्म का मैसेज आप समझते हैं जो कि देने की कोशिश की गई है? जी, वो मैसेज बड़ा क्लियर है, क्योंकि ARY वाहिद चैनल है जो मेजर इस वक्त पाकिस्तान और दुनिया में जिधर भी पाकिस्तानी है उनका सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन और न्यूज़ है, और पूरे मुल्क के अंदर और बाहर एतबार का एक मरकज़ बन गया ARY, जिसकी वजह से कि अपोजिशन जो है वो सारी की सारी उनकी एक्टिविटी अगर कहीं रिपोर्ट हो रही थी तो वो ARY पर इनको हर तरह के हरबे इस्तेमाल किए गए, दबाव डालने के लिए लालच दिया गया और धमकाया गया। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ना तो सलमान इकबाल और ना ही अमाद यूसुफ उनके किसी ड्रावे या बहकावे में आए। अब उन्होंने देखा कि भाई मामला हमारा हाथ से निकल गया है, तो ARY को बंद कर दिया जाए, इसको कुचल दिया जाए, इसकी टीमें जो है तितर बितर हो जाए और ऑफ एयर हो जाए, और ये लोग जो सारा शो चला रहे हैं, अमाद यूसुफ जिनके लीडर हैं, उनके ऊपर जैसा दावा बोला गया, वो आपके वकील साहब कह रहे थे ना, वो ये कानूनी नहीं है, ये सीधा सीधा उनको दहशत गर्दा करने के लिए ना, उनके घर वालों को और उनको और बाकियों को मैसेज देना कि हम सबके साथ यही करेंगे, आपके हेड के साथ ये किया तो बाकी क्या किस बात की मूड़ी है। तो ये सारी की सारी सियासी, अवामी और इखलाकी, आईनी, कानूनी तौर पर एक बड़ी शिकस्त है जिसका शिकार ये हुक्मरान हुए हैं, और अब उसका बदला ARY और उसके इंतजामिया और उसके अफसरों और मुतहतों से ले रहे हैं, और एंकर्स और एनालिस्ट जो है उनका पीछा किया जा रहा है। लेकिन ये कभी कामयाब नहीं होंगे, क्योंकि अवाम को शिकस्त नहीं दी जा सकती, और अदालत और आइन और कानून के मुताबिक फैसले करती है। और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि जल्द रिलीफ मिलेगा और इनकी तवक्कुआत से बेहतर हालात होंगे, और ARY वापस आएगा और रिस्टोर होगा, और स्टैंडिंग ऑर्डर्स होंगे बाकियों के बारे में, और जिनको गिरफ्तार किया गया है उनको बाइज्जत जमानत पर रिहा किया जाएगा इंशाल्लाह। अब ये बताएं कि इस मामले पे चौधरी साहब जो सहाफ़ी हैं वो आपको एक पेज पे दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि हम अभी नहीं है ये जो मुख्तलिफ इन्होंने बनाए हुए हैं, और कुछ सहाफ़ी तो गमाश्तों से भी आगे कोई लफ्ज़ है वो मैं इस्तेमाल नहीं करना चाहता, तो
कुछ खवातीन और कुछ लोग जो है उनको बहुत मरोड़ उठा हुआ है ARY से और इंतजामिया से, और गलीज प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। यानी वो पहले से अनाउंसमेंट्स कर रहे थे कि जी वो शहबाज गिल ने ये कर दिया, वो कर दिया, अब उसको पकड़ना है, अब इसको पकड़ना है, अमार यूसुफ को गिरफ्तार किया जाएगा, फलां को किया जाएगा। ये उससे यानी मच बिफोर एक्चुअल FIR या ये उनकी ख्वाहिशात थी। और ये हुक्मरान इन्होंने पिछली अपनी मीटिंग में ये फैसला किया था कि अगर हमने कुछ दिन इक़्तिदार में रहना है तो हमें ARY को गैग करना पड़ेगा, बंद करना पड़ेगा, इनके टेपें लगानी होगी इन पे, और इनकी आंखों पर पट्टियां बांध के लोगों को हकायक ना पता चलें कि हमने किस तरह मुल्क का तबाही की है, इकॉनमी की तबाही की है, आम आदमी का बेड़ा गर्क किया है। तो इस सारे से रोकने के लिए आज अमार यूसुफ को गिरफ्तार किया गया है, वहाँ पिंडी में छापे मारे गए हैं, लाहौर में, यानी अभी इसलिए मैं आपसे बात कर सक रहा हूँ कि यहाँ पंजाब गवर्नमेंट उनके पास नहीं है। सही। और चौधरी साहब ना सिर्फ ये कि माथुर साहब, बल्कि हमने देखा कि जो उस वक्त जब ये स्पेसिफिकली बी पर हो रहा था जिसमें शहबाज गिल साहब वो मौजूद थे, तो उसमें जो एंकर्स वहाँ पर मौजूद थे, जो एंकर होस्ट कर रही थी, उन लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। तो मतलब देखिए आप उनके नाम है मेरा ख्याल FIR में। जी बिल्कुल। अब देखिए आप चौधरी साहब, आपके शो में कोई शख्स आता है, अब आपने उनसे कोई सवाल पूछा, उसने चाहे जो मर्जी जवाब दे दिया, दैट डज नॉट मीन कि क्योंकि वो आपके शो में आके अपनी राय बयान कर रहा है तो वो आपकी भी वही राय होगी। नहीं, आप ठीक फरमा रही हैं। और वो अमार यूसुफ को किस तरह ख्वाब आया कि जी वहाँ कोई इंटरव्यू यानी बंदा आया और वो ये कहने वाला है, और या आपको यानी और इनको सती को बैठे हैं सती जी जी मैं हूँ साथ सुन रहा हूँ क्योंकि आज हमारे बंद है ना ये ARY। अच्छा। आ नहीं रहा, 2 दिन से बंद किया हुआ है सर। ऐसे ही है, बस YouTube पे ही देख रहे हैं, वैसे भी इसके अलावा तो नहीं दिखाई दे रहा, लेकिन इंशाल्लाह दिखाई देगा इंशाल्लाह। सर ये तो लोगों को वैसे राइट टू क्या नो भी पता है कि है मैंने अगले लम्हे क्या करना है। एग्जैक्टली बिल्कुल जी, मैं ये कह रहा हूँ। और मैंने उस दिन भी ये जो कहते हैं नहीं फौज में मुनाफरत फलां, भाई उस दिन भी यही कहा था कि सारी फौज और उसकी क़यादत और उसका आर्मी चीफ जो मुत्तहिद है वो इनको नजर नहीं आता। ये इंतकामी कार्रवाई है क्योंकि ARY ने इनका यानी हुकूमत मुखालफ बयानिया जो है उसको फैला दिया है और उसको बना दिया है, और पाकिस्तान के लोग उसके साथ खड़े हो गए हैं। अब इनको मरोड़ उठ रहे हैं, ये कोई ना कोई कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। चौधरी साहब ये कहिएगा, देखें सब लोगों को मालूम है कि चौधरी साहब एक चैनल के साथ मुंसलिक हैं, चौधरी साहब द रिपोर्टर्स का एंकर पर्सन है। अगर चौधरी साहब के खिलाफ कोई भी ऐसी चीज़ आती है, कोई भी मुकदमा दर्ज होता है, तो यू नो वेयर टू फाइंड हिम, आपको पता है कि आप उनसे कहाँ पे रब्ता कर सकते हैं। तो ये तो बड़ी एविडेंस एक चीज़ थी, ठीक है, अगर आपने किसी के खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज किया है, सो यू नो वेयर टू फाइंड हिम। उनका चैनल से राब्ता है, वो चैनल अच्छे प्रेस्टीजियस चैनल से मुंसलिक हैं, उनका पहुंच में है, आपकी रीच में है, और जाहिर है कि आपको पता होता है इज एक्सेसिबल। लेकिन उन तमाम तर चीज़ों के बावजूद रात के उस पहर घर जाके धावा बोलना, बीवी और बच्चों के सामने ऐसे अबडक्ट करना, खौफ व हरास फैलाना, आप नहीं समझती, ये लोगों की तजलील, तजहीक, ह्यूमिलिएट करना था। मकसद गिरफ्तारी नहीं करनी। वो अमार यूसुफ को कहते वैसे ही आ जाओ यहाँ पे, जो वो चले गए होते जो वहाँ इस्लामाबाद में इनको कई पेशियां भुगत चुके हैं, उसकी हम तफसील में नहीं जाना चाहते। अच्छा, तो जाहिर है कि ये तो दिन के टाइम भी काम हो सकता था, और काफी देर से ये रोज उनको फोन आ रहे थे कि ये कर देंगे, वो कर देंगे, और हम सलमान इकबाल कहाँ हैं, वो क्यों नहीं पाकिस्तान है। तो हमें तो पता था ये क्यों पूछे जा रहे हैं सवाल। और ऐसे कभी कहीं इधर उधर होना होता तो वो हो सकते थे, लेकिन he chose not to do that। एक ऐसा शख्स जो कि पैट्रियट, उन्होंने मुझे भी कहा कि भी मामला गड़बड़ है, आपका भी सबका। मैंने कहा बिल्कुल है, कोई नहीं, अल्लाह मालिक है, ये कोई हमारे राब्त तो नहीं है। मतलब इन तमाम से सूरत हाल में जहाँ आपने कहा कि बहुत अरसे से ऐसी धमकियाँ भी आ रही थी, लेकिन उसके बावजूद ही चोज टू स्टे है, वो एक मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी है, वो पाकिस्तान में मौजूद है, तमाम तो चीज़ों का उसने मुकाबला किया। अगर आपने कोई चीज़ ठीक है उसके खिलाफ एक्शन भी लेना था तो दिस इज ऑलवेज अ आइनी वे टू डू इट, मतलब आपके पास एक लीगल वे है ना वो करने का। लेकिन उसके बावजूद जैसे आपने कहा कि तजलील और तस्दीक, मैं तो चौधरी साहब ये सोचूं, मेरी अभी उनकी वाइफ से भी बात हुई, वो अभी तक इतनी टेरिफाइड है कि मैं आपको बयान नहीं कर सकती कि जो बच्चे हैं सारी उम्र उनके ज़हन पे क्या नक्श रहेंगे।
بھائی یہ ان کا پرانا واردات ہے. اسی طرح میرے گھر میں آج رات کے اندھیرے میں بیل بجائی عمران نواز شریف جب پہلی دفعہ وزیر اعظم بنے تھے, اور وہ پولیس اور گنڈے آئے اور انہوں نے مجھے مارا, تشدد کیا اور گیٹ پر پھینک کے چلے گئے لہو لہان. یہ بات ہے 91 کی. تو آج تک بچے اب جوان ہو چکے ہیں, ان کے بچے جوان ہونے والے ہیں. جب بھی رات کو گھنٹی بجتی ہے نا تو ہڑبڑا جاتے ہیں بندے. ہاں یہ اتنا اس کا ذہن پر وہ برا اثر پڑتا ہے, یعنی لائف لانگ یو نو مینٹل اسٹریس سر, مینٹل ٹراما. اور خاص طور پر جوہری صاحب آپ کو میں پہلے بھی یہ بات چھوٹے بچے جو ہیں ان کی جو اولاد چھوٹی چھوٹی, ہمارے بھی ایسے تھے. میں آپ کو بالکل حقیقتاً حلفیہ کہہ سکتا ہوں کہ بچے اس میں صدمے سے, اس شوق سے نکلتے نہیں ساری چیزیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اب سے تھوڑی دیر پہلے جب میری ان سے ان کی وائف سے بات ہوئی تھی, انہوں نے کہا کہ انہوں نے اپنے بچوں کو اور خود کو ایک کمرے میں لاک کر لیا, وہ اتنی ٹیریفائڈ ہیں. جوہری صاحب آپ نے ہمیں وقت دیا, آپ کا بہت شکریہ. اس وقت عماد یوسف صاحب کی جو اہلیہ ہیں شازیہ عماد, ان کی جو ڈاکٹر ہے ڈاکٹر نوشابہ, وہ ہمارے ساتھ موجود ہے, اور ان کی ابھی تھوڑی دیر پہلے شازیہ سے بات بھی ہوئی ہے, تو ان سے جاننے تھے کہ اس وقت ان کی حالت کیسی ہے. ڈاکٹر نوشابہ, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. میری بھی ان سے بھی تھوڑی بہت میسیجز پہ بات ہوئی, لیکن جس طریقے سے وہ میسیجز کر رہے ہیں دیٹ کمپلیٹلی شوز دیٹ شی از ویری مچ ٹیریفائڈ, کیونکہ وہ میسیج بھی صحیح نہیں کر پا رہی ہیں. ایگزیکٹلی. تو آپ کی تو ان سے بھی بات ہوئی ہے, ہاؤ از شی رائٹ ناؤ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے شکریہ. ابھی بات یہ ہے کہ میری شازیہ کے ساتھ کافی عرصے سے ایک اچھی دوستی بات چیت ہے. عماد بھائی کے ساتھ بھی ہمارا ایک ہسبینڈ کی بھی میری ان کے ساتھ دوستی ہے. تو جب ہم نے کنسرن شو کیا تھوڑا, میں نے فون کیا, جب میں نے ٹیلی ویژن پر دیکھا تو وہ اسٹیٹ میں نہیں تھی. میں خود ایک سائیکالوجسٹ ہوں, اور شی از اے ویری سینسٹیو لیڈی, بہت ہی زیادہ سینسٹیو ہیں, اور ان کی طبیعت بہت حساس ہے, اور بچے بھی. اور وہ جب میں نے ان سے پوچھا ریسٹ, تو انہوں نے مجھے بتایا ہے کہ ریسٹ نہیں, یہ اغوا ہے. رات کو آپ مجھے بتائیں, رات کو 2:45 بجے گھر میں 20 لوگ گھس آئے اور آ کر ایسے ٹیریفائڈ یا بچوں کو ہراس کریں یا فیملی کو کریں. میں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی گرجز ہیں یا کوئی بھی اگر ان کے ایسے ایشوز ہیں ایک چینل کو لے کر, اس کے اندر فیملی کو ایسے انوالو کرنا, اور وہ جو بچے ابھی اس ٹراما سے کیسے نکلیں گے, یہ لائف ٹائم ٹراما میرے خیال میں ان بچوں کے ذہن پر ہوگا. اور شازیہ کی بالکل اسٹیٹ میں نہیں تھی اس میں کہ ان سے ڈیٹیل بات ہوتی, لیکن وہ یہ بار بار کہہ رہی تھی کہ اغوا ہے. تو میں جی. اور ظاہر ہے کہ کتنا آپ یہ دیکھ لیں کہ نوشابہ, ہم یہی تذکرہ کر رہے تھے, آپ سائیکالوجسٹ ہیں تو آپ سے بہتر انسانی نفسیات کو کون سمجھ سکتا ہے کہ ہمارا جو معاشرے میں ایک چیز ہوتی ہے کہ کسی دو مردوں کی آپس میں تلخ کلامی بھی ہو رہی ہو, تو ہم کوشش یہ کرتے ہیں کہ ہمارا کوئی فیملی ممبر, ہماری بہن, بیوی, بیٹی, بچے آس پاس نہ ہو, والدین ساتھ نہ ہو, کہ وہ ٹرامیٹائز نہ ہو. اور ایسے میں گھر جو آپ کا سب سے محفوظ ٹھکانہ ہوتا ہے, وہاں پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور آپ بے بس ہو. اس میں تھوڑا سا ایڈ اپ یہ کروں گی کہ میں ایز اے سائیکالوجسٹ ہی اس وقت ایڈریس کر رہی ہوں یا بات کر رہی ہوں, تو میں نے یہ دیکھا کہ جتنے بھی ایکٹ ہوئے اس میں جب ایک کمزور انسان ٹارگٹ کرتا ہے تو بچوں اور بوڑھوں کو یا خواتین کو وہ شامل کرتا ہے. ہم نے یہ اسلام کیپٹل میں بھی دیکھا جس وقت ڈی چوک کے اوپر, میں خود وٹنس کر رہی تھی اس میں, جس طرح خواتین کو میں خود اس میں ٹارگٹ ہوئی ڈی چوک پہ. آئی واز دا ون جس کو ڈائریکٹ شیلنگ کا ہمیں نشانہ بنایا گیا. تو یہ چیزیں, اور ان کے اپنے لوگ تھے, ہم کسی میں نہیں کہہ رہی کہ کوئی فوج کے لوگ تھے یا سپاہی تھے, یہ ان کے اپنے ہی گنڈے ایسے. یہ ایکٹ جو ہے یہ کرمنل, اور یہ میرے خیال میں آپ مجھے بتائیں کون سے ایتھکس ہیں کہ آپ گھروں میں گھس جائیں. آپ نے جو یہی بات مطلب نوشابہ ہم یہ بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ بچوں کے ذہن میں تو یہ بات ہوتی ہے کہ گھر سے زیادہ سیف جگہ اور کوئی نہیں ہے, اور آج کل کے جیسے حالات ہیں ماں باپ کی کوشش پہ یہ ہوتی ہے کہ بچوں کو گھر سے زیادہ باہر نہ بھیجا جائے, اور انڈور ایکٹیویٹیز جو ہے وہ زیادہ ان کو انکریج کیا جاتا ہے. اور اگر بچے کہیں جائیں, کیونکہ آئی نو شازیہ اینڈ آئی نو کہ جب شازیہ اگر کہیں بچوں نے کہیں جانا بھی ہوتا تھا تو شی یوز ٹو کم, وہ تو کہیں چھوڑتی ہی نہیں ہے. اور ایسی تمام صورتحال میں جب ایسا ہو جانا تو اٹس ناٹ اونلی لائک ٹرامیٹائزنگ فار دا کڈس بٹ فار ہر ایز, مطلب ان کے اپنے لیے بھی بہت زیادہ یہ مشکل ہے. اور ان تمام تو صورتحال کو دیکھنا جو عماد یوسف صاحب کے لیے بھی یہ بہت زیادہ ٹرامیٹائزنگ ہوگا کہ اتنی پین سے بچے گزر رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں دن کو بھی کوئی آپ بات کرتے ہیں, رات میں جس وقت بچے سو رہے ہیں اور فیملی سو رہی ہے, اور خاص کر میں جتنا کلوزلی ان کو جانتی ہوں, جتنی وہ ایک سینسٹیو وہ خاتون ہے, ان کے لیے اس سے نکلنا اس وقت میرے خیال میں یہ اس کو
मेरी तो गवर्नमेंट से भी और जो लोग ये सियासत कर रहे हैं उनसे भी ये रिक्वेस्ट है कि आप जो भी कर रहे हैं उनमें बच्चों को और खवातीन को साइड पे रखते हैं। ये कौन सी तहजीब है कि आप इसमें बच्चों को और घर के अंदर घुसकर, ये तो मेरे ख्याल में ऐसा तो आप, और वो भी मुहर्रम देखें, कल का दिन जो है 10वीं मुहर्रम का दिन है, जिस वक्त आप ऑलरेडी हम एक बार बार कह रहे हैं कि जो है वो करबला या यजीदियत, तो आप इसमें मुसलमान होते हुए ये इस किस्म के एक्ट जो है मेरे ख्याल में ये माशरे के लिए एक बहुत बुरा मैसेज है। हमारे इतनी अनसर्टेनिटी है, मैं आपको बताऊं। थैंक यू सो मच जी। डॉक्टर अनुशाबा हमारे साथ मौजूद थी, जो कि अमाद यूसुफ साहब की अहलिया शाजिया की फ्रेंड भी हैं और उनकी डॉक्टर भी हैं, और वो बता रही थी साइकोलॉजिस्ट भी हैं, और उनकी अभी उनसे बात की हुई है और उन्होंने बता रही थी कि इस वक्त कितनी कर्ब और अजियत से ना सिर्फ शाजिया बल्कि उनके बच्चे भी गुजर रहे हैं। यहाँ पर एक अपडेट थोड़ा सा इससे मुतालिक आपको पहुँचाएँ कि ये गिरफ्तारी का जो मामला है, इस पर नईम कुरैशी जो कि अमाद यूसुफ के वकील हैं वो अदालत में पेश हुए हैं, और उनका मौक़िफ़ उन्होंने अपनाया है कि पुलिस की जानिब से गुज़िश्ता रात गिरफ्तार किया गया, लेकिन अभी तक अदालत में पेश होने से रोका जा रहा है। फारूक समी मज़ीद तफसीलात देंगे, बताइएगा जी। अशफाक, बिल्कुल कराची बार के साबिक सदर नईम कुरैशी जो कि अमाद यूसुफ साहब के वकील भी हैं, वो अभी अदालत में पेश हुए, क्योंकि पुलिस ने गुज़िश्ता रात से गिरफ्तार किया था। उसके बावजूद ताहाल पुलिस ने FIR भी जो है वो जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो कि अदालत के इल्म में लाया जाता है कि हमने गिरफ्तारी भी की है, वो भी अदालत में जमा नहीं कराए, जिसके बाद नईम कुरैशी ने मौके पर इख्तियार किया कि गुज़िश्ता रात जब गिरफ्तारी की गई थी तो उसके बाद अभी तक पुलिस की जानिब से दस्तावेज़ात जमा ना कराना ये बदनीयती है, और पुलिस ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रही है ताकि जो अमाद यूसुफ साहब हैं उनको हरासा किया जाए, और ये बदनीयती भी है। जुडिशल मजिस्ट्रेट की जानिब से कहा गया कि अगर कल जब तफ्तीशी अफसर आएगा तो हम उनसे पूछेंगे कि उन्होंने ताख़ीर क्यों की, जिस पर नईम कुरैशी एडवोकेट ने दलाइल देते हुए कहा कि इंसानियत भी कोई चीज़ है, अगर कोई मेलाफाइड प्रैक्टिस कर रहा है तो जुडिशल मजिस्ट्रेट का ये अख्तियार है कि वो पुलिस को ये हुक्म दें कि वो यहाँ पर फौरन से लेकर आएँ दस्तावेज़ात, क्योंकि वो दस्तावेज़ात आएंगी तो उसके बाद ही हम कोई कानूनी कार्रवाई आगे कर पाएंगे, और जो मुल्जिम का या किसी भी शख्स का जो कानूनी हक है उससे उसको महरूम किया जा रहा है। जिसके बाद अदालत ने अब कुछ देर का वक्फा किया है, और अब यहाँ पर जो है पुलिस के जो अदालती हेड मॉरर हैं उनको बुलाया गया है, और वो जो है अदालत को बताएंगे, जिसके बाद अदालत मजीद अब से कुछ देर बाद कार्रवाई शुरू करेगी। तो क्यों अभी तक जो FIR है वो पेश नहीं की जा सकी? हमने अनऑफिशियली तो देख रहे हैं, ट्विटर पे भी और सोशल मीडिया पे भी तो बातचीत हो रही है, लेकिन ऑफिशियली क्यों नहीं अभी तक FIR पेश की गई? देखिए, माजी में हम जो इस तरह के केसेस में देखते रहे हैं तो ये प्रैक्टिस में रहा है पुलिस के कि पुलिस लोगों को या केसेस को इल्तवा में डालने के लिए और ताख़ीरी हरबों के लिए इस तरह का इक़दाम करती है तो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम अपने पास जो है वो शहरी को रख सके, ताकि उसको जो है उमूमी तौर पे हम मुबैना तौर पे कह सकते हैं कि उनको किसी तौर पे दबाव में लाया जा सके। तो ये मुख्तलिफ हरबे रहते हैं, जिसके अंदर एक ये भी हरबा है कि ताख़ीर के साथ जो है वो FIR की एंट्री की जाए, ताख़ीर के साथ अदालत में वो एंट्री पहुंचाई जाए और फिर ताख़ीर के साथ पेश किया जाए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा अपनी कस्टडी में रखा जा सके। उमूमी तौर पे ये उन केसेस में होता है जिनमें पुलिस को ये अंदाज़ा होता है कि ये केसेस जानदार नहीं हैं, ये केसेस मेलाफाइड बनाए गए हैं, और इन केसेस से अगर अदालत में जैसे ही ये केसेस आएंगे तो उन पे किसी भी शख्स को गिरफ्तार रखना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसे केसेस में पुलिस अपने पास रखने के लिए इस तरह के हरबे इस्तेमाल करती रही है, ये माजी की प्रैक्टिस है। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। फारूक समी हमारे नुमाइंदे कराची से हमारे साथ मौजूद थे। इस वक्त माहिर कानून सफ्तर शाहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सफ्तर शाहीन साहब, अब तक अमाद यूसुफ साहब की एब्डक्शन को अगर देखा जाए तो 9 घंटे से भी ज़्यादा गुजर गए हैं, लेकिन अभी तक कोई ऑफिशियल जो FIR है वो सामने नहीं आई। ये तमाम तो चीज़ें, तमाम तो सूरत हाल किस बात की अक्कासी करती है, क्या बताती हैं? जी, ये तमाम तो सूरत हाल इस चीज़ की तरफ अक्कासी करती है कि जिस मुल्क में हम रह रहे हैं जंगल का कानून है, और कोई जहाँ के जो गुजरे हैं, जो ये काम कर रहे हैं, उनको खुदा खौफी तो भूली हुई है और कानून को, आइन को अपने पांव तले रोक रहे हैं, और यही सिलसिला जारी रहा तो वो वक्त दूर नहीं है कि जब लोग सिविल वार की तरफ चले जाएंगे। दूसरी बात ये कि पुलिस के पास कोई इख्तियार नहीं है किसी भी शख्स को 1 घंटे के लिए भी रखने का। मैं दोबारा ये कह रहा हूँ, पुलिस के पास कोई इख्तियार नहीं है किसी शख्स को इलीगली, अनलॉफुली, बगैर लीगल असिस्टेंस की 1 घंटे के लिए भी रखें। जो 24 घंटे पुलिस रख सकती है वो इन्वेस्टिगेशन पर्पसेस के लिए रख सकती है, और उस कानून में ये लिखा हुआ है कि पुलिस पहले 24 घंटे में इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट करेगी। अगर पुलिस 24 घंटों में इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं करती
تو پھر اس کے بعد میجسٹریٹ کو پیش کر کے اور اس کو رپورٹ بتائے گی کہ ہماری یہ پروگرس ہے، تو پھر آگے اگر کورٹ فیل کرتی ہے فردر ریمانڈ تو پھر ریمانڈ دیا جائے گا. یہاں پہ چونکہ اور وہ 24 گھنٹے اس لیے دیے جاتے ہیں کہ پولیس جو ہے نا اپنی انویسٹیگیشن کمپلیٹ کر لے. یہاں چونکہ ان کے خلاف کوئی جرم نہیں، ان کے خلاف کوئی چیز سامنے نہیں آ رہی، تو اس لیے پولیس ہچکچا رہی ہے اور وہ حماد کو انلیگلی ان لافلی حماد کو جو ہے انہوں نے اپنی کسٹڈی میں رکھا ہوا ہے. اور میرے خیال میں اگر کورٹ میں جائے تو کورٹ امیڈیٹلی جو ہے آنریبل سندھ ہائی کورٹ اس بات کا نوٹس لے گی اور وہ اس کے پروڈکشن کے آرڈر جاری کیے جائیں گے. پولیس کے پاس ایسا کوئی اختیار یا قانون نہیں ہے. لیکن ابھی تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں صفدر صاحب کہ یہ ابھی اس بات سے بھی پولیس انکاری، ابھی تک ایف آئی آر بھی نہیں عدالت تک پہنچائی گئی، تو ظاہر ہے کہ یہ تاخیری حربے بھی کچھ ہوتے ہیں نا اس طرح کے. یس یہ لا قانونیت ہے اور ہماری ایئر وائی کی ٹیم کو چاہیے کہ وہ فوراً جو ہے کورٹ میں جا کے یہ بات جو ہے نا کنسرنڈ میجسٹریٹ جو ہیں جن کے اندر وہ تھانے ہیں ان کو اپرائز کریں، ان کو بتائیں کہ آپ کے انڈر جو ایس ایچ او ہے اس نے یہ انلیگیلٹی کی ہے تو میجسٹریٹ صاحب بھی پروڈکشن کے آرڈر کر سکتے ہیں اور وہ کریں گے. بالکل جی، وہ نعیم قریشی صاحب ہیں، آپ کے علم میں بڑے سینئر وکیل ہیں اور وہ گئے ہیں اور اسی معاملے پر انہوں نے بات بھی کی ہے کہ بھائی ابھی تک یہ تاخیری حربے کیوں اختیار کیے جا رہے ہیں. عدالت کے سامنے گوش گزار کر چکے ہیں وہ یہ بات. ایگزیکٹلی بہت اچھا کیا اور دیکھیے گا انشاءاللہ تعالیٰ آرڈر جو ہے قانون کے مطابق ہوگا اور وہ حماد صاحب کی فیور میں ہوگا. پروٹیکشن کے آرڈر ہوں گے ہر صورت پہ. اوکے. اور وکلا کمیونٹی ہم ہمیشہ قانون اور آئین کی بالادستی کے لیے کھڑے ہیں. ہم اے آر وائی کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم حماد کے ساتھ کھڑے ہیں، یہ لا قانونیت کے خلاف کھڑے ہیں اور ہم یہ ثابت کریں گے کہ یہ جو گرفتاری سو کالڈ ہے یہ غیر قانونی ہے، غیر آئینی ہے اور کورٹ جو ہے حماد صاحب کو انشاءاللہ ریلیز کرے گی. صحیح، ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. صفدر شاہین ماہر قانون ہمارے ساتھ موجود تھے اور جو واقعہ کل رات 3 بجے پیش آیا جس میں ہم نے دیکھا کہ اے آئی وائی نیوز کے ہیڈ عماد یوسف کے گھر رات 3 بجے 15 سے 20 پولیس اہلکاروں نے دھاوا بولا، ان کے گھر کا مرکزی دروازہ توڑا اور اس کے بعد وہ انٹر ہوئے یہ جانتے ہوئے کہ گھر میں آلریڈی خاتون موجود ہیں، خواتین موجود ہیں، ان کی اہلیاں ہیں، ان کی بیٹی ہیں. یہ جان کر بھی ہم نے دیکھا کہ کوئی خاتون پولیس اہلکار جو تھیں وہ اس کورٹ میں شامل نہیں تھی اور بغیر کسی سرچ وارنٹ کے، اریسٹ وارنٹ کے ان کے گھر میں انٹر ہوئے. نہ صرف انٹر ان کی پریویسی کو انویٹ کیا اور اس کے بعد ان کے گھر میں چیزیں بھی توڑ پھوڑ کی اور اس کے بعد وہاں پہ چیزوں کی تلاشی بھی لی گئی. نہ صرف یہ کہ ڈرارز کھولی گئی بلکہ خواتین کے جو بیگ ہیں، جو پرس ہیں، ان کو بھی کھولا گیا. اس کے بعد تقریباً 8 گھنٹے تک جب عماد یوسف صاحب کو ابڈکٹ کیا گیا یہ نہیں بتایا گیا کہ ان کو ایگزیکٹلی کون سے تھانے میں رکھا گیا ابھی تک. اس کے بعد رضوان بھٹی ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ سیکرٹری پریس کلب بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ صحافی رہنما بھی ہیں اور جب بھی اس طرح کے کوئی معاملات ہوتے ہیں اس پہ بڑی بات بھی کرتے ہیں، آواز بھی اٹھاتے ہیں. بہت شکریہ بھٹی صاحب، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. یہ جو ابڈکشن ہے جس کے بارے میں مدیحہ بھی ابھی تفصیل دے رہی تھی، ہم بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ بھائی ایک تو اتنے ٹائم تک گرفتاری ظاہر نہ کرنا یہ شو کرتا ہے کہ آپ نے اغوا کیا ہے، آپ نے گرفتار نہیں کیا. پھر ابھی تک عدالت میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں جو پروسیس اپنایا گیا ہے کہ ابھی تک وہاں پر ایف آئی آر نہیں بھیجی گئی. پھر ساتھ ہی کسی کرمنل کے، کسی دہشت گرد کے گھر پہ بھی ایسی کارروائی نہیں ہوتی. وہاں پر بھی اگر کوئی ایک ایسا کوئی منصوبہ بن رہا ہو تو چلو سمجھ میں آتی ہے. یہ تو ایک مطلب ایک شہری ہیں اور ظاہر ہے کہ ایک ٹی وی چینل کو ہیڈ کرتے ہیں، ان کے گھر میں اس طرح سے گھسنا، چار دیواری کا تقدس پامال کرنا، کیا کامنٹ کریں گے آپ اس پہ؟ دیکھیے اس وقت کسی بھی طرح کی جو اقدام رات کو پولیس نے کیا کسی بھی طرح بہت اچھا اقدام نہیں ہے بلکہ بہت افسوسناک اقدام ہے کہ ایک میڈیا کے ذات سے وابستہ فرد ہیں، صحافی ہیں جو ایک ادارے کو ہیڈ کر رہے ہیں میڈیا کے، ان کے گھر پہ ایسا ریڈ کیا گیا جیسے آپ نے بتایا کہ دہشت گردی گھر پہ ریڈ کیا جاتا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جب گزشتہ روز اے آر وائی کا سلمان اقبال کا ایک واضح بیان آ گیا تھا کہ شہباز مرزا کا جو بیان ہے اس سے تعلق نہیں ہے اے آر وائی کا اور بلکہ اے آر وائی مذمت کی تھی، تو اس کے بعد تو اس اقدام کی ضرورت ہی نہیں تھی. میں سمجھتا ہوں اس کے بعد جو ہے معاملہ کلیئر ہو جانا چاہیے تھا کہ ادارے کی پالیسی نہیں تھی اے آر وائی کی جو بیان شہباز مرزا نے دیا. اس کے علاوہ کسی بھی میڈیا ادارے کے خلاف کوئی کارروائی کرنی ہے اس کے لیے قوانین موجود ہے، کیمرہ موجود ہے، وہ چیزیں موجود ہیں. آپ ادارے کے خلاف کوئی بھی کارروائی کرنی کیمرہ سے کریں، لیکن اس طرح ریڈ کرنا، اس طرح جو اٹھانا اور پھر لاپتہ کر دینا اور پھر عدالت میں پیش کرنا کسی بھی طرح کو اچھا اقدام نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو اب یہ بتائیے گا کہ کوئی ظاہر ہے کہ صحافتی تنظیمیں اس سے متعلق کیا لائحہ عمل اپنانے جا رہی ہیں، کیا کیا جائے گا، پریس کلب اپنا کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟
ہماری جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے، پریس کلب اس کو لیڈ کرتا ہے، اور جتنی بھی کراچی کی تنظیمیں ہیں، صحافتی تنظیمیں ہیں، جتنی بھی یوجز ہیں، تمام کی تمام اس میں آن بورڈ ہوتی ہیں. انشاءاللہ ہم اس میں بھی آج کوشش کریں اس کے اجلاس بلا کر کوئی آئندہ کا لاہے بنتا ہے اس میں. صحیح، ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. رضوان بھٹی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، سیکرٹری کراچی پریس کلب، اور وہ مذمت کر رہے تھے اس واقعے کی. میرے خیال سے بات اب مذمت سے آگے بڑھنی چاہیے. ہم نے صبح بھی دیکھا جیسے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شاہ محمود قریشی صاحب بھی انہوں نے بھی بات کی تھی ایوان نیوز سے. اس کے بعد ہمارے شو میں بھی محمد علی خان صاحب نے بھی علی محمد خان صاحب نے بھی گفتگو کی تھی، تو مذمت وہ بھی کر رہے تھے. لیکن اب بات ہے کہ ٹھیک ہے مذمت تو کر دی، لیکن ناؤ واٹ، اس سے آگے بھی بڑھ کے اب کرنا پڑے گا. جو صحافتی تنظیمیں ہیں جن سے بھی ہم بات کر رہے ہیں انہوں نے بھی ملنا ہے، وہ بات کریں گے، لیکن اس حوالے سے فوری کو لائمل ہونا چاہیے تاکہ ایسا واقعہ کبھی کوئی دوبارہ پیش نہ ہو. اور پھر تو آپ اس طرح سے کرنے سے نا پھر آپ لائیو ٹیلی کاسٹ کی جو خوبصورتی ہے اس کو زائل کر دیں گے، اس کو رد کر دیں گے. پھر آپ ایسا کریں کہ آگے پروٹوکول یہ ہونا چاہیے کہ پھر آگے ریکارڈ کریں ساری چیزوں کو، پھر اس کے بعد ان کی پوری چھان پھٹک ہو، اس کے بعد پھر کوئی چیز آپ اسی طریقے سے آن ایئر کریں. تو پھر اس کے اندر جو بر وقت اور جو خبر پہنچانے کا ایک طریقہ کار ہے، جو شخصیات ٹی وی چینلز پر آتی ہیں ان کو ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے کہ بھائی آپ نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، اور ایک عرصے سے جب آپ دیکھ رہے ہیں کہ کسی شخصیت کا اگر طرز عمل ایسا ہے تو ان کو سمجھایا جانا چاہیے پارٹی لیڈرشپ کی جانب سے بھی، یا پھر پہلے سے ان پہ پابندیاں لگنی چاہیے کہ وہ اسکرین پہ نہ آ سکیں. بالکل صحیح بات، بالکل صحیح بات. یہ طریقہ کار ہے. ایسے تو آپ ٹی وی چینلز کو پابند کر رہے ہیں، آپ ہر یہ میسج دے رہے ہیں آپ تمام ٹی وی چینلز کو. اب ہر کوئی یہ کہے گا کہ نہیں جی فلانا بندہ آ کے ٹی وی پہ، آپ کو کیا پتا. ٹی وی چینلز پہ آپ کو پتا ہے کہ پہلے جو پروگرامز ہوتے تھے، جیسے ہمارا پروگرام ہے لائیو شو ہے، تو اس کے اندر ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر پہلے یہ ہوتا تھا کہ لائیو لوگوں کی بھی کالز لی جاتی تھی، ان کا موقف لیا جاتا تھا، وہ فوراً اپنے مسائل بھی بیان کرتے تھے. لیکن اس ڈر سے کہ نہ جانے وہ آ کے کیا بات کر لیں، کس طرح کی گفتگو کر دیں، تو اس لیے اب سلسلے کو ختم کر دیا گیا. اب اسی طریقے سے آپ دیکھ لیں کہ اب سیاسی شخصیات جو کہ بڑے ذمہ دار ہیں ان کو خود ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور ان کی غری کی سزا ٹی وی چینل کو دینا سمجھ سے بالاتر ہے. بالکل جی. یہاں پر لیں گے آپ سے اجازت. میں بہت سارا خیال رکھیے گا. شادری بادری، اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.